अरियान ने सनम को जोर से बेड पर धक्का दे दिया। सनम उसे मुतशाशिर निगाहों से देखने लगी जो शर्ट के बटन खोल रहा था। सनम जानती थी वो बहुत कमज़ोर है और भागकर कहीं जा भी नहीं पाएगी, क्योंकि उसे बहुत नखासत ज़द महसूस हो रहा था। जिस्म में कंपकपी सी हो रही थी और सर भी घूम रहा था। सनम को इस वक्त शिद्दत से रज़ा की याद आई। रज़ा कहीं से भी आकर उसे इस हैवान से बचा ले। अरियान जैसी सनम पर झुका, किसी ने जोरदार आवाज़ के साथ दरवाजे पर लात रसीद की और अंदर आते हुए नफूस ने एक नज़र बेड पर बेहाल और बेहोश सी बेगानी सनम को देखा और सामने खड़े अरियान को देखा जो बिना शर्ट के खड़ा था। आरसम की आंखों में ये सब देख खून उतर आया और ज़बरदस्त थप्पड़ तो अरियान के मुंह पर दे मारा। अरियान भी आरम्स पर टूट पड़ा, लेकिन पीछे पीछे रज़ा भी कमरे में आया और गर्दन से दबोचकर अरियान को आरम्स से अलग किया। रज़ा, सनम की हालत बहुत ख़राब हो रही है, उसे जल्द से जल्द अस्पताल ले जाओ, मैं इस कमीने को संभाल लूँगा। आरसम ने एक मुक्का अरियान को मारा तो अपना नाक पकड़कर पीछे को हुआ। अरियान ने नाक से खून बहने लगा था। दूसरी तरफ रज़ा ने सनम को फर्श से दुपट्टा उठाया और इसके वजूद को अच्छे से ढांपा और गोद में उठाकर कमरे से बाहर चला गया। अरियान सनम को हाथों से निकलते देख रज़ा की तरफ लपका, लेकिन आरसम ने इसकी कमर में एक जोर की लात मारी और वो फर्श पर ढेर हो गया। तू जानता नहीं मैं कौन हूँ। अरियान हथेली के बल उठा और आरम्स को खौफनाक नज़रों से घूरने लगा। अफसोस, सदा अफसोस, लेकिन मैं तुझे जैसे घटिया शख्स को जानने का कोई शौक़ भी नहीं रखता, जो दूसरों की माँ बहनों की इज्जत का दुश्मन बना फिरे। लेकिन इससे फ़र्क नहीं पड़ता कि तू कौन है, ये जान ले मरने से पहले कि मैं कौन हूँ। आरम्स ने जेब से गन निकालकर सीधा उसकी तरफ तान ली। अरियान ने गन की तरफ देखा और हंस दिया। मेरा बाप इस शहर का बहुत बड़ा आदमी है, मेरी एक पुकार पर पूरी पुलिस फोर्स दौड़ आएगी। आरम्स तंजिया मुस्कुराया और कहा, चल देख लेते हैं, मैं तुझे नहीं मारूंगा, तू खुद अपनी तबाही का बासत बनेगा और अब देखते हैं तुझ में और तेरे बाप में कितनी ताकत है। आरसिम ने वापस से गन को जेब में रख लिया और जाने लगा। अरियान सिर्फ इसकी पुश्त को नफरत की निगाह से देखने लगा। आरम्स के जाते ही अरियान ने गुस्से से अपनी नाक से बहता खून देखा और फिर अपना फ़ोन लेकर बाहर चला गया। सनम को अस्पताल में एडमिट करवा कर रज़ा क्वार्टर में बेचैनी से टहल रहा था। थोड़ी देर बाद ही वहाँ आरसम भी पहुँचा, जिसकी हालत बहुत ख़राब दिख रही थी। क्या हुआ? रज़ा ने इसकी सफ़ेद शर्ट पर मैलापन देखकर कहा, कुछ नहीं, बस वो खुलेआम चैलेंज कर गया है कि वो हमें नहीं छोड़ेगा, क्योंकि इसका बाप इस शहर का बहुत रईस है, इससे अपनी दौलत पर बहुत अकड़ है। आरम्स ने कहा तो रज़ा सख्ती से जबड़े भेज गया। मैं चाहूँ तो उसे एक पल में मसल कर रख दूँ। रज़ा का चेहरा गुस्से से सुर्ख हो पड़ गया। बस हो गया, इंसान को हर चीज़ सोच समझ कर बोलनी और करनी चाहिए। मैं चाहता तो उसे एक पल में मार देता, फिर क्या होता, मैं कातिल बन जाता। इतने पैसे मेरे पास भी हैं कि मैं किसी को भी ख़रीद लूँ, लेकिन मैंने उसे जाने दिया, क्योंकि एक बार की मौत देने में कोई मज़ा नहीं है। अरियान चौधरी, वो अब मुझसे बच नहीं पाएगा, मगर अभी बच्चे को जीने दो। सबसे पहले इसकी अक्ल तोड़ना है और उससे इसकी बेबसी में तड़पा कर रखना है, फिर तब बराबर खेल का मजा आएगा। आरम्स पुरसरार अंदाज में अपना गाल सलहा कर बोला। रज़ा इसकी बकवास सुनकर रह गया। रज़ा तो सीधा एक बार में ही किस्सा ख़त्म करने वाला इंसान था। रज़ा के सामने अगर अरियान आ जाता तो बंदूक की सारी गोलियां उसके जिस्म में उतार देता। रज़ा का दिमाग बहुत गर्म हो रहा था और सबसे ज़्यादा गुस्सा सनम पर आ रहा था, जो जानबूझकर मुसीबत को गले लगाने पहुंच गई थी। वैसे जब तुमने मुझे कॉल किया तो तुम्हें सनम कहाँ मिली थी? मतलब कहाँ थी वो, और उस नापाक शख्स के हाथ कैसे लगी? रज़ा अब तफसील जानना चाहता था। हाँ, मैं तुम्हारी तरफ ही आ रहा था, तभी मैंने देखा सनम निढाल होकर, कहीं खौफजदा सी होकर भाग के जा रही थी। मैं अपनी मर्सिडीज को फुल स्पीड से इसकी तरफ ले गया और मैं जैसे ही नीचे उतरा तो देखा अरियान सनम को पकड़े हुए है और वो होश खो चुकी है। मैं जब तक इनके करीब जाता तब तक अरियान सनम को अपनी कोरेला में बिठा कर ले जा चुका था। मुझे कुछ गड़बड़ सी लगी, लेकिन क्योंकि मेरी बहन अनाया ने मुझे बताया था कि सनम का कोई भाई बहन नहीं है। फिर तब वो लड़का कौन था?
میں یہی سب سوچتا ہوا اس کی گاڑی کا پیچھا کرنے لگا اور تمہیں بھی کال کر کے انفارم کر دیا۔ مجھے نہ اس شخص کے آنکھوں میں جنسی درندگی صاف دکھی تھی۔ پھر کیا صحیح وقت پر ہم دونوں پہنچ گئے اور صنم بچ گئی، ارسم نے کہا اور اپنا ہاتھ دیکھنے لگا جہاں شدید چوٹ آئی تھی۔ یہ ساری غلطی صنم کی ہے، میرے منع کرنے کے باوجود بھی اس کی اتنی ہمت کہ وہ گھر سے نکلی۔ ایک بار بس اسے ہوش آ جائے پھر میں اس کی خبر لیتا ہوں، رضا نے کہا اور دل پر ہاتھ رکھ لیا جو بہت بے صبری سے دھڑک رہا تھا۔ ارسم گہری سوچ میں ڈوب گیا اور چھت کو تکنے لگا۔ صنم کی حالت دیکھ کر اس کے دل میں ایک ٹھیس سی اٹھی تھی۔ جب اس نے صنم کو نڈھال اور بے بس دیکھا تو دل چیر گیا اور بہت تکلیف ہوئی۔ ایسا لگا جیسے وہ تکلیف صنم کو نہیں آرمس کو ہوئی ہو۔ ڈاکٹرز جیسے ہی باہر آئے رضا اور عارف دوڑ کر ان کے پاس گئے اور ڈاکٹر نے دونوں کو یوں اضطرابی کیفیت دیکھی تو مسکرا گئی۔ ڈاکٹر آپ مسکرا کیوں رہی ہیں؟ آرمس کو انچنبھا ہوا۔ اس لیے کیونکہ وہ بالکل ٹھیک ہے اور اسے کچھ نہیں ہوا ہے، بس کافی ویک ہے اور لگتا ہے اس نے 2 دن سے کچھ کھایا پیا نہیں ہے، اس لیے بے ہوشی طاری ہو گئی تھی اور نروس بریک ڈاؤن ہو گیا۔ اب وہ ٹھیک ہے، آپ لوگ اسے گھر لے جا سکتے ہیں، ڈاکٹر بول کر آگے بڑھ گئی اور آرمس ڈاکٹر کو جاتے ہوئے دیکھنے لگا۔ چلی گئی ہے وہ، رضا نے آرمس کو کہنی ماری اور اسے گھورنے لگا جو کوئی بھی لڑکی دیکھ پاگل ہو جاتا تھا۔ کافی خوبصورت تھی رضا، آرسم نے کہا تو رضا کا دل کیا وہ اپنا سر دیوار پر پھوڑ لے یا آرسم کا سر دیوار پر دے مارے۔ چھچرے پن چھوڑ، رضا اس کے پیٹھ پر ایک مکہ مار کر بولا تو آرسم اچھل گیا اور درد سے کڑھانے لگا۔ ایکٹنگ کرنا بند کرو، اب اتنے بھی زور سے نہیں مارا ہے۔ رضا اس کی حرکت دیکھنے لگا جو درد سے یہاں وہاں اچھل رہا تھا۔ خدا تمہیں غارت کرے، آرمس عورتوں کی طرف سے بد دعا دے کر بولا تو آخرکار رضا بھی ہنس دیا۔ رضا بہت کم ہنستا تھا لیکن آرسم کی الٹی سیدھی بات اور اونگی بونگی حرکتوں پر ہنس دیا کرتا تھا۔ میں صنم کو اپنے ساتھ لے جانا چاہتا ہوں، رضا بل پے کر رہا تھا تبھی آرسم بول پڑا۔ اچھا، اور کس حق سے؟ اور تمہیں لگتا ہے میں اسے کسی بھی ارے غیرے کے ساتھ جانے دوں گا؟ وہ میری ذمہ داری ہے اور میری ہے، رضا گمبھیرتا سے بولا۔ اوہو، ایسا کیا؟ میں ہوا غیر اور تم اس کے سگے؟ اگر تمہاری ذمہ پر تھی تو تم نے اسے بھوکے پیاسے رکھا، اور ایسا بھی کیا تم نے اس ننھی سی جان پر ظلم کے پہاڑ توڑ دیے کہ وہ راہ فرار کا راستہ اختیار کر گئی؟ آرمس ترکی بترکی جواب دیتا ہوا بولا۔ پلیز مسٹر آرمس، وہ ہمارا پرسنل میٹر ہے اور ہمارے بیچ مداخلت نہ کریں، وہی آپ کے لیے بہتر ہوگا، رضا اس کا شہانہ تھپتھپا کر بولا اور صنم کے روم کی طرف بڑھ گیا۔ صنم آنکھیں کھولے سلنگ پر لگے لائٹس کو دیکھ رہی تھی اور اسے سمجھ آ چکا تھا کہ وہ ارام جیسے درندے سے بچ گئی ہے۔ صنم کو سب یاد آ گیا تو اس کی آنکھوں میں آنسو تیرنے لگے۔ صنم اٹھ کر بیٹھنے کی کوشش کرنے لگی تھی تبھی رضا برق رفتاری سے اس کے قریب آیا اور اسے اپنے مضبوط بازوؤں کا سہارا دے کر اٹھا کر بٹھایا۔ وہ مجھے معاف، صنم اٹک اٹک کر بولنے لگی، چہرے سے نقاہت اور کمزوری صاف جھلک رہی تھی۔ کچھ مت بولو، گھر چل کر بات کریں گے۔ رضا نے اپنی انگلی صنم کے ہونٹوں پر رکھ دی اور اس کی آنکھوں میں سرد مہری دیکھ وہ اندر تک ڈر سہم گئی تھی۔ ارسم بھی کمرے میں آ گیا اور بولا، چلو بھائی، اگر تمہارا ڈرامہ ختم ہو گیا ہو تو گھر چلیں۔ آرسم بھائی، آپ کا بے حد شکریہ، اگر آپ صحیح وقت پر نہ آتے تو پتہ نہیں میرا کیا ہوتا، صنم آنکھوں میں تشکر لیے بولی۔ آرسم کا دل اچھل کر حلق میں آ گیا اور وہ اپنی جھیل سی آنکھوں سے صنم کو دیکھنے لگا جو اسے ہی دیکھ رہی تھی، وہی ہری آنکھیں جو محبت، صبر، وفا، عشق اور پاک جذبے لیے آرمس کی جانب تکتی رہتی تھیں۔ بھائی کا لفظ سن رضا کے کلیجے میں برف کی سیل پڑ گئی تھی۔ رضا کو اندر تک سرشاری محسوس ہوئی تو دوسری طرف آرمس کا دل بھر آیا اور وہ پتھر کا بت بنا کھڑا صنم کو دیکھ رہا تھا جو مہربان سی بنی بیٹھی تھی۔ آرمس کو سمجھ نہیں آ رہا تھا کیا کرے کیا کہے اور اس بات پر اس لمحے میں کیسا رد عمل ظاہر کرے۔ آرمس کو اب تنہائی درکار تھی، وہ بس اب اکیلا رہنا چاہتا تھا۔ مجھے کچھ ضروری کام ہے، میں چلتا ہوں۔ آرمس بنا کسی کی طرف دیکھے کمرے سے نکل گیا تو صنم مسکرا کر نفی میں سر ہلا گئی اور رضا فتح کن انداز میں مسکرایا اور سوچا شاید
आसिम को सनम के मुंह से भाई का लफ्ज सुन शॉक लगा है, इसलिए वो चला गया है। रजा के साथ सनम वापस गेस्ट हाउस आ गई और हयात खाला से देख बहुत खुश हुई थी। रजा ने सनम को कुछ नहीं कहा और ना ही कोई गुस्से का मुजाहरा किया। सनम को लेकिन किसी खतरे का एहसास हो रहा था। इसकी छठी हिस्स कह रही थी कि कुछ गड़बड़ है और रजा इतना शरीफ नहीं हो सकता जो अभी तक इस पर गुस्सा तक नहीं दिखाया और ना ही उसे कोई सजा दी थी। और सनम जो इतनी समझदार थी, सुलझी मिजाज की थी, वो इस मामले में बिल्कुल सही थी और रजा के बारे में बिल्कुल सही सोच रही थी। सनम जिस दिन मुकम्मल तौर पर सेहयाब हुई, उसी दिन रजा ने ऐसा कुछ किया कि इसकी पूरी ज़िंदगी एक झटके में बदल कर रह गई। उसकी ज़िंदगी में तूफान बर्पा हो गया और हर चीज़ अथल पथल होकर रह गई। सनम सब्जियां काट रही थी, तभी रजा इसके सामने आ खड़ा हुआ तो सनम चौंक गई, क्योंकि रजा आजकल ज़्यादातर बड़ी हवेली में रहता था और गेस्ट हाउस बहुत कम आता था। ये कुछ पेपर्स हैं और इसमें तुम्हारे साइन चाहिए। रजा आंखों से ब्लैक शेड उतार कर बोला तो सनम अपना हाथ साफ करके कागजात को देखने लगी, जो कोई पक्के कागजात लग रहे थे। ये किस किस्म के कागजात हैं और मेरे दस्तक क्यों चाहिए आपको? सनम कागजात को देखकर सोचने लगी, ये कागजात तुम्हारे आका जान की तरफ से हैं। इन कागजों में लिखा है कि तुम्हारे आका जान मेरे पैसे लौटाने के बाद मेरी कंपनी से फारिग कर दिए जाएंगे। रजा ने दो टोक लहजे में कहा, मुझे मंजूर है। सनम ने कहा और कलम उठाकर साइन कर दिया। सनम ने एक बार कागजात को पढ़ना भी गवारा नहीं किया। रजा एक अदा से मुस्कुराकर रह गया। कुछ लड़कियां जरूरत से ज्यादा ही बेवकूफ़ होती हैं, लेकिन खुद को चालाक समझती हैं। रजा बुड़बुड़ाकर वहां से चला गया। गुल अपने कमरे में बैठी कुछ ज़रूरी असेसमेंट तैयार कर रही थी। जब इसका फ़ोन बजा तो वो चौंक गई और किसी अननोन नंबर को देख सोचने लगी, आखिर कोई उसे बार बार फ़ोन कर क्यों तंग कर रहा है। हेलो। गुल ने फ़ोन पिक कर लिया तो दूसरी तरफ फिर से खामोशी छा गई। गूंगे हो, मुंह में आवाज़ नहीं है, जब बात करना नहीं होता तो फ़ोन क्यों करते हो? अगर आइंदा इस नंबर पर फ़ोन भी किया तो जहाँ हो वहीं आकर मारूंगी, गुल ने गुस्से से चीखते हुए कहा और फ़ोन कट कर वापस से साइलेंट में मुश्किल हो गई। फिर से कॉल आए तो गुल ने नंबर को ब्लॉक लिस्ट में डाल दिया और सुकून से बैठ गई। मम्मी, मुझे आसिम से शादी नहीं करनी है, मिसबा ने कहा तो जन्नूर बेगम गुस्से से तलमला उठी। दिमाग तो तुम्हारा सही है, क्या बकवास है? जन्नूर बेगम गरजदार आवाज़ में बोली, मेरा दिमाग बिल्कुल सही है, लेकिन बेहतर होगा आप अपना दिमाग सही रख करें और जाकर आसिम के घर वालों को मना कर दें। मिसबा अपने गोल्डन बालों को झटका देकर बोली, क्यों नहीं करनी शादी? आखिर क्या बुराई है आसिम में? हर तरीके से बेहतर है, ऊपर से तुम्हारे डैड के दोस्त का बेटा है। तो मैं क्या करूं? अगर इतना ही अच्छा है ना तो अपनी बेटी गुलनैन का रिश्ता तय कर दें, क्योंकि मैं किसी और को पसंद करती हूँ और मैं जिसे पसंद करती हूँ इसी से शादी करूंगी। जन्नूर बेगम को जोर का झटका लगा और वो मिसबा के मुकाबले जा खड़ी हुई। तुम किसी और को पसंद करती हो, लेकिन तुमने ये बात पहले क्यों नहीं बताई? अब कुछ नहीं हो सकता क्योंकि तुम दोनों की मंगनी हो चुकी है। सो व्हाट मामा, सो व्हाट मॉम, मंगनी हुई है, कोई शादी थोड़ी हुई है। और ऊपर से मैं आसिम जैसे चूमू से शादी कभी नहीं करूंगी। वो बहुत ही ढक्कियों और छोटी सोच का लड़का है और मैं ठहरी आज़ाद ख्याल, इसलिए हमारा कोई जोड़ नहीं है। मिसबा ने अपने ग्रुप टॉप को देखा जो काफ़ी छोटा था और सामने काफ़ी डीप गला था। पता है मॉम, उसे मेरी हर चीज़ से तकलीफ़ है, मेरे बैकलेस ड्रेसेस से, मेरी हाई हील, मेरे शॉर्ट टॉप जीन्स और मेरे नाइट क्लब जाने से भी। मैं कब आती हूँ, कब सोती हूँ, क्या पहनती हूँ, हर चीज़ में आसिम को प्रॉब्लम है। यहाँ तक कि हमारी सोच भी बहुत अलग है। मैं इसके साथ पूरी ज़िंदगी क्या 2 मिनट तक नहीं गुजार सकती हूँ। आप कुछ भी करें लेकिन ये रिश्ता ख़त्म कर दें। मिसबा आराम से बेड पर बैठी हुई बोली। जन्नूर बेगम को तो शॉक लगा था क्योंकि अब शादी में ज़्यादा दिन नहीं रह गए थे। ऊपर से मुर्तज़ा को अगर ये बात पता भी चल जाती तो वो दोनों माँ बेटी को जिंदा दफन कर देते। मिसबा, मुर्तज़ा, जन्नूर सर पकड़कर बैठ गई, सोचने लगी अब वो क्या करे और क्या नहीं। रजा सनम को हर जगह ढूंढ चुका था लेकिन वो नहीं मिली थी। हयात खाला से रजा को पता चला कि सनम अपने कमरे में है। रजा सनम के कमरे की तरफ बढ़ गया। रजा दबे कदमों से इसके कमरे में गया ताकि सनम को इसकी मौजूदगी का इल्म ना हो। रजा ने आंखें छोटी करके सनम को देखा जो भीगे बालों को तौलिए से रगड़ रही थी। गुलाबी रंग के कामदी सूट पहने वो बहुत ज्यादा हसीन लग रही थी। दुपट्टा सोफे पर पड़ा हुआ था और वो आईने के सामने कोई मध्यम सा गीत गुनगुना कर बालों को सुखा रही थी। रजा के चेहरे पर
तिरछी मुस्कान रक्स करने लगी और उसके दिमाग में शरारत सूझी। तभी सनम की चीख पूरे कमरे में गूंज उठी। रज़ा ने अचानक सनम को धक्का दे दिया था और सनम धप से बेड पर गिर गई थी। रज़ा हंस दिया, लेकिन सनम जो बेड पर गिरी थी वो चीख उठी और वो झट से उठी और सोफे पर से दुपट्टा उठाकर रज़ा की तरफ देखने लगी। ये कौन सा तरीका है? सनम घबरा कर बोली तो रज़ा की हंसी छूट गई, क्योंकि सनम शर्म से लाल पड़ गई थी। अब तुम मेरी बीवी हो, तुम पर मेरा हक है, जो चाहूँ करूँ। रज़ा लापरवाही से शाने झटक कर बोला, लगता है आज फिर आप नशे में हैं। सनम चैब होकर बोली, हाँ भाई, नशे में तो हूँ। तो नशे में तो है, जब से तुम्हारे लबों का नशा किया है तो समझे कि नशा सिर्फ शराब में नहीं होता। रज़ा इसके करीब आकर बोला तो सनम पीछे हट गई। डर रही हो मुझसे, लेकिन हकीकत यही है कि तुम मेरी बीवी हो। रज़ा इसके भीगे बालों की लट को अपनी उंगली में घुमाकर बोला, मजाक ना करें। सनम झुठला से बोली, मैं एक कम गो और संजीदा इंसान हूँ, कभी झूठ या मजाक नहीं बोलता। तुमने निकाह के कागजात और पर साइन किए हैं और मेरी जान। रज़ा से खुद के करीब खींचकर बोला, नहीं, मैंने कब किया? झूठ बोल रहे हैं आप। सनम रज़ा की आंखों में मोहब्बत देखकर घबरा गई। हाँ, मत मानो मेरी बात, लेकिन तुम मानो या ना मानो, सनम शहबाज सदीकी नहीं हो तुम। तुम अब सनम रज़ा सुल्तान अली हो, मेरी कुल कायनात, मेरी जिंदगी, मेरी ज़ौजा हयात, मेरा सब कुछ। तुम सिर्फ मेरी हो, मेरे वजूद पर आज से हुक्मरानी मेरी होगी। तुम खुद की भी नहीं रहोगी, सिर्फ मेरी बनकर होगी, सिर्फ मेरी। रज़ा ने शिद्दत पसंदी से कहा तो सनम डर से चीख उठी। तो रज़ा ने इसके लबों को कैद कर लिया और सनम अपना पूरा जोर लगाकर रज़ा को खुद से दूर धकेलने की कोशिश करने लगी, लेकिन रज़ा ने इसके एक हाथ को मरोड़ कर पीछे पुश्त पर लगा दिया। सनम इतनी ज़्यादा कमज़ोर पड़ गई थी कि बाल आखिर सनम से बर्दाश्त नहीं हुआ और उसने एक हाथ से ही रज़ा की शर्ट को अपने पसीने वाले हथेली से भेज कर पकड़ लिया। रज़ा को अपना दीवानापन दिखाने का अच्छा मौका मिला था। रज़ा को जब अपने मुंह में खून का जैका महसूस हुआ तब वो सनम से अलग हुआ और सनम को देखने लगा, जो शर्म से थरथरा रही थी और अपनी अकड़ती सांसों को नॉर्मल कर रही थी। सनम के होठों से खून बह जा रहा था। आप झूठे मक्कार हैं, मैं आपको नहीं मानती। सनम रुक रुक कर बोल रही थी और उसकी आंखों से आंसू गिर रहे थे। अब तुम कहीं नहीं जाओगी, समझी? बहुत जल्द मैं तुम्हें यहाँ से बंगले में शिफ्ट कर दूंगा, फिर साथ में रहेंगे। रज़ा अपनी उंगलियों से इसके आंसू साफ करने लगा। मुझे नहीं रहना यहाँ, आज मेरे आका जान आएंगे, मैं इनके साथ चली जाऊंगी। आप जबरदस्ती मुझे बांध कर यहाँ नहीं रख सकते हैं। सनम रोती हुई हाथ पैर पटकने लगी तो और रज़ा का गला पकड़कर झंझोर कर बोली, आप मेरे साथ आखिर ऐसा क्यों कर रहे हैं? मेरी ज़िंदगी क्यों अज़ाब बना रहा है? मुझे नहीं रहना आपके साथ, और अगर ज़बरदस्ती रखेंगे तो मैं भाग जाऊंगी। सनम ने जैसे ही कहा, रज़ा का एक ज़ोरदार थप्पड़ इसके मुंह पर लगा और वो फर्श पर जा गिरी। रज़ा का चेहरा एकदम सपाट हो गया और आंखों में सड़पन साफ झलकने लगा। अगर आइंदा ऐसी बात ज़बान से भी निकली तो देखना मैं तुम्हारा हशर क्या करता हूँ। और हाँ, अब यहाँ से तो तुम्हारा जनाजा ही निकलेगा। खामोशी के साथ यहाँ पड़ी रहो और तुम्हें खुद से दूर हरगिज़ नहीं जाने दूंगा। रज़ा घुटने के बल बैठते हुए इसका चेहरा उठाकर बोला। सनम के गालों पर रज़ा के 5 उंगलियों के निशान छप गए थे। मेरे अंदर के जानवर को जिंदा मत करो, बहुत प्यार से बात कर रहा हूँ तो समझो, वरना अगर मेरे अंदर का दरिंदा जाग उठाना तो पछताओगी। रज़ा उसके बालों को मुट्ठी में जकड़कर उसे उठाकर बोला। सनम दर्द से सिसक पड़ी और रज़ा के हाथों से अपने गीले बाल छुड़वाने लगी। छोड़े, सनम दर्द से छटपटा कर बोली। रज़ा के चेहरे पर शैतानी मुस्कान रेंग गई और एक झटके से सनम का बाल छोड़ दिया और उसके गाल पर अपना हाथ फेरने लगा। फिर एक के बाद ही सनम एकदम सिसक कर फूट कर रोने लगी। रज़ा कमरे से जा चुका था और सनम अपने गाल पर हाथ रखे रो रही थी। सनम दौड़कर आईने के करीब गई और आंसू पूंछकर अपने सुर्ख पड़ते गाल को देखने लगी, जहाँ रज़ा के दांत के निशान थे। सनम अपनी उंगली जख्म पर फेर कर रोने लगी। गाल पर बहुत खतरनाक जख्म रज़ा ने नक्श कर दिया था। सनम अपनी ही किस्मत को कोसती हुई रोने लगी, इस बात से अनजान क्या कि इसके साथ क्या क्या होने वाला है।
सनम रोती सिसकती अपने कमरे में बंद थी जब अचानक ही हयात खाला इसके रोने की आवाज़ सुनकर अंदर आई तो इसकी हालत देख डर गई। ये क्या, ये कैसे हुआ? हयात खाला उसे रोता सिसकता टूटे फूटे हालत में देख इसके करीब गई और इसके गाल पर हाथ फेर कर प्यार से बोली, छोड़े मुझे, हाथ मत लगाए, आप सब एक जैसे हैं, आप भी रजा सर की तरफदारी करने आई होंगी। सनम हयात खाला उनका हाथ बेरुखी से झटक कर बोली और ज़्यादा हिचकियाँ लेकर बच्चों की तरह रोने लगी। सब मर्द एक जैसे होते हैं, एक ने मुझे इस दरिंदे से बचा कर लाया तो दूसरा खुद दरिंदा बन गया। ये देखें आपके छोटे सरकार की दरिंदगी और हवानियत जो वो मोहब्बत के नाम पर मेरे होंठ और मेरे गाल में नक्श कर गए हैं। सनम तनफर करती उठी और अपना चेहरा जिस पर वो अपनी हथेली से छुपाए शर्म से बैठी रो रही थी उस पर से अपनी हथेली हटा दी और हयात खाला ने बेख्तियार अपने सीने में हाथ रख लिया और सनम के गाल पर बने दांतों के जख्म देखने लगी जो साफ नुमाया थे। सनम के होंठ से खून बहकर जमकर स्याही मायल हो चुका था। अब बोलिए, क्या कहेंगी आप? इसमें मेरी गलती है उस इंसान की जो मुझे अपने अंदर का जानवर दिखा गया है। सनम का दुपट्टा फर्श पर गिरा हुआ था और वो वापस से वहीं फर्श पर ढक गई और अपने बाल नोचकर हाथ पैर पटक कर रोने लगी। सनम का बस चलता तो वो कमरे का एक एक सामान को तोड़ फोड़ कर आग लगा देती और खुद को भी खत्म कर लेती। हयात खाला सत्ते के आलम में खड़ी सनम को देखती रही। फिर अचानक ही सनम मुंह पर हाथ रखे बाथरूम की तरफ भाग गई। हयात खाला सनम की हालत समझते हुए उसे कुछ देर अकेला छोड़ लिविंग एरिया में आ गई जहां रजा बैठा था। हयात खाला का खून अंदर तक जल कर खुश हो गया था। हयात खाला मुलाजमा थी लेकिन उन्होंने रजा को बचपन से गोद में खिलाया था। रजा ने अपनी माँ को नहीं देखा था, बस हयात खाला को ही देखा था जो उसे माँ बनकर हर अच्छे बुरे में फर्क बताती रहती थी। छोटे सरकार, हयात खाला ने आवाज़ दी तो रजा जो मोबाइल चला रहा था वो शिबली से हयात खाला को देखने लगा। खाला क्या हो गया आज, आप मुझे छोटी सरकार क्यों कह रही हैं? रजा ने गर्दन घुमाकर खाला की तरफ देखा जो बेहद संजीदा खड़ी थी। सोच रही हूँ कि मैं ये मुलाजमत छोड़ दूँ, मुझे अब यहाँ काम नहीं करना है, मैं गाँव जाना चाहती हूँ। नहीं, अचानक क्या हो गया खाला, मुझसे नाराज हैं क्या? रजा ने इस्तफामिया लहजे में कहा। हाँ, बस मुझसे अब सब देखा नहीं जाता। क्या देखा नहीं जाता? सनम की हालत, मुझे समझ नहीं आता तुम इतने ज़्यादा नीचे कब गिर गए? हयात खाला अंगेज लहजे में बोली। ओह अच्छा, तो ये सब आपको सनम ने सिखाया है? रजा स्मार्ट लहजे में बोला। मुझे किसी ने नहीं सिखाया लेकिन मुझ में इतनी समझ है कि मैं अपना फैसला खुद ले सकती हूँ। हयात खाला ने कहा तो रजा गुस्से से उठकर इनके करीब आ गया। आप ऐसे क्यों कह रही हैं? कोई बात है जो आपको गलत लगी हो या बुरी लगी हो तो सॉरी, मैंने आपको हमेशा अपना दोस्त, भाई, बहन और माँ समझा है। आप ऐसे मुझे छोड़कर नहीं जा सकती हैं। रजा तकद्दुस से बोला और हयात खाला का दोनों हाथ पकड़कर अपनी आंखों से लगा लिया। अगर ऐसी ही बात है तो मेरे चंद सवालों का जवाब दो। जी पूछें, रजा फरमाबरदारी से बोला। सनम के साथ ऐसा बुरा बर्ताव क्यों कर रहे हो? आखिर तुम उसे जाने क्यों नहीं दे रहे हो? रजा मुस्कुरा दिया और कहा, क्योंकि वो मेरी बीवी है, मैंने उससे मैरिज सर्टिफिकेट में साइन लिए हैं। वो कानूनी तौर पर मेरी बीवी है, सिर्फ कानूनी तौर पर, शरई तौर पर तो नहीं है। निकाह नहीं हुआ है तुम दोनों का और ना ही सनम से इसकी रजामंदी पूछी गई है। फिर कैसे हो गई वो तुम्हारी बीवी? हयात खाला ने इसका जवाब दिया कि रजा लाजवाब हो गया और ऐसे जानवरों के जैसे उसे मारते पीटते क्यों हो? वो भी इंसान है, उसे भी दर्द होता है। और मैं कुछ नहीं करता, आप तो जानती हैं कि मुझे गुस्सा आ जाता है। फिर ऊपर से वो मुझे हर वक्त गुस्सा दिलाती रहती है, कहती है छोड़कर चली जाऊंगी, मुझे जानवर कहती है और कहती है मुझे मोहब्बत नहीं है। वो ना जाने क्या कुछ कहती है, सही ही कहती है। अगर इसके साथ ऐसी हरकत करोगे तो यही सुनने को मिलेगा। खाला आप तो समझे, मैं जानबूझकर नहीं करता हूँ, बस वो मेरे काबू में रहे और मुझे कभी छोड़कर ना जाए, मैं यही चाहता हूँ। रजा सोफे पर हाथ मार कर बोला। तो बेटा जी, ऐसे रिश्ते नहीं बनाए जाते। हाथ उठाकर जलील कर चीख चिल्लाकर, डरा धमकाकर, गुस्सा दिखाकर वो और कभी भी तुम्हारे साथ नहीं रहना चाहेगी।
حیات خالہ جانتی تھی بچپن سے رضا بہت سخت مزاج کا مالک رہا ہے، تب میں کیا کروں؟ صنم کو میرا پیار نظر کیوں نہیں آتا؟ اسے تو مجھ سے گھن اور نفرت محسوس ہوتی ہے۔ رضا چڑ کر بولا، تم نرمی اور ٹھنڈے مزاجی سے سوچو، تم حرام کام چھوڑ دو اور حلال پر توجہ دو۔ کیونکہ صنم بچپن سے حلال کے نوالے کھاتی آئی ہے، وہ مر جائے گی لیکن حرام چیزوں کی طرف رخ نہیں کرے گی۔ تم شراب پینا چھوڑ دو، نشہ مت کرو، دیر رات تک نائٹ کلب میں وقت گزارنا چھوڑ دو، نیز ہر وہ حرام کام چھوڑ دو جو تمہیں حلال چیزوں سے دور لے جا رہی ہے۔ حیات خالہ اس کا شانہ پیار سے تھپتھپا کر چلی گئی۔ دوسری طرف صنم ہر چیز چھن پھٹک کر رہی تھی، سامان یہاں وہاں پھینک رہی تھی۔ صنم کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ یہاں لا کر آپ کو میری زندگی یوں اجاڑنی ہی تھی تو شروعات سے مجھے حرام کی طرف دھکیل دیتے، کیونکہ مجھے اچھے اور برے میں فرق کرنے کی تمیز دی، مجھے حرام اور حلال کو سمجھنے اور ان میں امتیاز رکھنے کی توقیر دی۔ اگر مجھے رضا جیسے حیوان شخص سے ہی جوڑنا تھا تو کیوں میں نے بچپن سے آنکھ کھلتے ہی حرام حلال کو گلے لگایا تھا؟ میں ایسی بدتر زندگی کبھی نہیں کاٹوں گی۔ اگر مجھے ایسی ذلت بھری زندگی میں رہنا پڑا تو میں موت کو ایک بار خوشی سے گلے لگا کر مر جاؤں گی، لیکن میں یوں کسی کے جوتے کی نوک پر نہیں رہوں گی۔ صنم اٹھی اور پورے کمرے میں اضطرابی کیفیت میں چکر کاٹنے لگی۔ تبھی پھر سے دروازہ کھلا اور کمرے میں حیات خالہ آ گئی۔ صنم، مجھے آپ سے کوئی بات نہیں کرنی، مہربانی کریں اور یہاں سے چلی جائیں۔ صنم رک کر ہاتھ سے جانے کا اشارہ کر کے بولی، یہ تو اچھی بات ہے، ناراضگی رضا سے ہے اور بات تم مجھ سے نہیں کر رہی ہو۔ حیات خالہ اس کے قریب گئی اور اس کے بکھرے بالوں کو چہرے سے سمیٹ کر بالوں کو کیچا لگایا اور اس کا ہاتھ پکڑ کر بیڈ پر بٹھا دیا۔ صنم بیزاری سے حیات خالہ کو دیکھنے لگی۔ آپ کو جھوٹی ہمدردی کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، صنم اپنی ہی دھن میں بولے جا رہی تھی جب وہ درد سے کڑھا اٹھی۔ حیات خالہ اس کے سرخ پڑتے گالوں میں ٹیوب سے مرہم لگا رہی تھی۔ درد کم ہو جائے گا اور یہ نشان بھی ختم ہو جائیں گے۔ حیات خالہ نے صنم کی باتوں کو نظر انداز کر کے اس کے گالوں میں مرہم لگاتی رہی۔ درد سہنے کی عادت نہیں ہے، کیونکہ صنم جان تو اپنے آقا جان کی لاڈلی ہے۔ ہوتا ہے، سب کے ساتھ ہوتا ہے، جب زندگی کا تھپڑ پڑتا ہے تو اچھے سمجھدار ہو جاتے ہیں۔ خیر تم تو سمجھدار پہلے سے ہی ہو، بس جذباتی بہت ہو اور بہت جلد گھبرا جاتی ہو۔ حیات خالہ آہستہ آہستہ اس کے آنسو پوچھ کر اسے بہلا رہی تھی۔ صنم کا زخم ایک بار پھر ہرا پڑ گیا اور وہ سسک کر رونے لگی۔ آپ کے آگے ہاتھ جوڑتی ہوں، پلیز مجھے میرے آقا جان کے پاس جانے دیں، آپ میری مدد کریں، میں نے زندگی میں صرف اپنے آقا جان کو ہی جانا ہے اور میرے لیے کوئی کچھ نہیں ہے۔ صنم بولتے بولتے ہاتھ جوڑ گئی تو حیات خالہ نے اسے سینے سے لگا لیا۔ جب صنم کا رونا کچھ کم ہوا تو وہ اپنی ہتھیلی سے آنکھوں کو رگڑتی مسلتی ہوئی آنسو پونجنے لگی۔ صنم کا چہرہ لال بھڑکا ہو گیا تھا اور اس کی ہری جھیل سی آنکھیں متورم پڑ گئی تھی۔ تم رضا کو نہیں جانتی ہو بیٹا جی، اس کے لیے اسے درندہ حیوان سمجھتی ہو، اسی لیے اسے درندہ حیوان سمجھتی ہو۔ دراصل رضا ویسے نہیں ہے جیسا دکھتا ہے، بہت کم لوگ اسے قریب سے جانتے ہیں، بچپن سے ہی محرومی کا شکار رہا، ماں کی ممتا نصیب نہ ہوئی، باپ نے بھی ہر ضد پوری کی لیکن کبھی بیٹے کو سینے سے لگا کر چند محبت کے بول نہیں بولے۔ باپ نے تو بس بیٹے کو پڑھا لکھا کر نوٹ کمانے کی جنون میں لگا دیا۔ صرف رضا کے باپ سے سخت اور ہر چیز میں تہذیب اور سلیقے کی پابندی ملی۔ کبھی بھی مرتضیٰ صاحب نے رضا کو پیار سے پچکارا نہیں، لاڈ نہیں اٹھائے۔ حیات خالہ اب دیدہ ہو گئی اور آنکھوں سے نمی صاف کرنے لگی۔ جو بھی ہو مجھے نہیں سرکار، مجھے بس میرے گھر جانا ہے۔ اگر اب میرے ساتھ زور زبردستی ہوئی نہ آئی سویئر آئی کل مائی سیلف، میں خود کو ہی مار ڈالوں گی۔ یوں گھٹ گھٹ کر مرنے سے اچھا ہے ایک ہی بار میں حرام کا گھونٹ پی کر مر جاؤں۔ میں جانتی ہوں خودکشی حرام ہے، لیکن ایک حرام کی زندگی، حرام کا رشتہ نبھانے سے بہتر یہی ہے کہ میں مر جاؤں۔ صنم اپنا گلا گھونٹتے ہوئے بولی، پاگلوں جیسی بات مت کرو۔ حیات خالہ صنم کا ہاتھ سختی سے پکڑ کر بولی، میں کچھ کرتی ہوں لیکن شرط یہ ہے کہ تمہیں میری ہر بات ماننی پڑے گی۔ حیات خالہ اس کی حالت دیکھ ترس کھا کر بولی، تمہیں گھر جانا ہے؟ ہاں خالہ، مجھے گھر جانا ہے۔
जो मैं बोलूँगी वो मानोगी, जी सारी बातें मानोगी, ठीक है। फिर रज़ा को तो कोई भी लड़की मिल जाएगी, लेकिन तुम्हें कोई और बाप नहीं मिल सकता। मैं समझ सकती हूँ तुम्हारा दिल तुम्हारे आका जान के लिए तड़पता होगा, ठीक है। फिर मैं तुम्हारा साथ दूंगी और तुम्हें यहाँ से निकलने में मदद करूँगी। हयात खाला ने इसका माथा चूमकर बोली तो सनम इनकी गोद में सर रख सो गई, जैसे से सुकून मिला हो। वो बहुत देर से रोज सिसक रही थी। घर जाने का सुन वो थोड़ा आराम से सुकून से हयात खाला की गोद में सर रख कर सो गई। हयात खाला इसकी अबतर हालत देख खामोश रही, क्योंकि वो खुद एक औरत थी और सनम की नाजुक होती हालत समझ रही थी। हयात खाला ने सोच लिया था कि वो सनम को रोते सिसकते मरते नहीं देख सकती थी, इसलिए वो उसे रज़ा से दूर कर देती। ये रज़ा और सनम दोनों के लिए बेहतर होता। सनम फजर की नमाज पढ़ बैठी सोच रही थी कि आखिर इसके आगा जान उसे लेने क्यों नहीं आ रहे हैं, जबकि आगा जान ने खुद रज़ा से कहा था कि पैसों का इंतज़ाम हो गया है और वो बहुत जल्द सनम को लेने आएंगे। ना ही आगा जान आए और ना ही आगा जान अब फ़ोन उठाते हैं। सनम का जहन माऊफ हो चुका था। वो खाली जहन लिए बैठी एक नई सुबह देख रही थी। इम्तहानात के दिन चल रहे थे और गुल को सुकून चाहिए था। वो ढंग से कुछ पढ़ भी नहीं पा रही थी। बार बार कोई अननोन नंबर से उसे कॉल करके तंग कर रहा था। वो न जाने कितने नंबर बदल चुकी थी और जितने भी नए नंबर से कॉल आते थे वो सबको ब्लॉक करती जा रही थी। फिर रोज उसे तंग करना इस अजनबी ने अपना फर्ज समझ लिया था। अभी भी यही हुआ जब गुल एजुकेशन के टॉपिक रट रही थी, तब किसी ने उसे कॉल कर दिया। शर्म नहीं आती तुम्हें? मुझे क्यों कॉल करते रहते हो? देखो मुझे मजबूर ना करो कि मैं गालियां दूं। गूंगे हो, कुछ कहते क्यों नहीं? अरे यार क्या मसला है? क्या? गुल ने तमक कर फोन काट दिया। गुल को फ्रस्ट्रेशन होती थी, आखिर आगे से कुछ वो आवाज़ क्यों नहीं आती। जो कॉल करता था वो खामोशी से बस गुल की सलवतें सुनता था और धमकियाँ सुनता था, लेकिन आगे से कुछ नहीं कहता था। गुल ने सोचा ज़रूर कोई दोस्त या जानने वाला होगा जो जानबूझ के शरारत कर रहा है या मखसूस उसे परेशान करने के लिए ऐसा अमल अपना रहा है। गुल ने सोचा अगर वो कोई भी हो एक बार सामने आ जाता तो वो इसका मुंह तोड़ देती। गुल यही सब सोचती हुई वापस से किताब खोलकर बैठकर पढ़ने लगी। आपने तो कहा था रज़ा सर मुझे धक्के देकर घर से निकाल देंगे। सनम सीने पर बाजू लपेटकर झुझला कर बोली, हाँ हाँ निकाल देगा। मैंने तो कहा था जैसा मैं बोल रही हूँ तू बस वही कर। हयात खाला चमचमानियत से बोली, वैसे ही तो कर रही हूँ। एक हफ्ते से मैं रज़ा सर की चाय में चीनी की जगह नमक डाल रही हूँ। इस्त्री करने के बहाने इनके कितने कप कोट शर्ट जला दिए। खाना जला रही हूँ, कभी खाने में नमक नहीं डालती, कभी मिर्चें ज़्यादा कर देती हूँ, फिर भी कुछ नहीं बोलते, खामोश रहते हैं। सनम अफसुदा हो गई। हिम्मत क्यों हारती है? अभी भी वजूहात बच्चे हैं जिससे तू रज़ा को गुस्सा दिला जा, फिर देखना रज़ा तुझे खुद हाथ पकड़ कर निकाल देगा। हयात खाला जोशीले अंदाज में बोली, मुझे तो ऐसा कुछ नहीं लगता। अजीब सा दिल बेचैन है, पता नहीं क्यों आज कुछ अजीब सा लग रहा है। सनम दिल के मकाम पर हाथ रखकर बोली, अरे बेटा जी आप इतनी फिक्र ना करें, मैं रज़ा को जानती हूँ। इसकी कुव्वत बर्दाश्त बहुत कम है और वो जल्द गुस्सा हो जाता है, तो इत्मीनान रख, मैं कुछ और सोती हूँ। खाला हयात खाला कहकर किचन की तरफ चली गई और सनम सोचने लगी आखिर अब की बार वो ऐसा क्या कर गुजरे जो रज़ा गुस्से से पीछे ताप खाकर उसे धक्के देकर घर से निकाल दे और वो आज़ाद हो जाए। लेकिन रज़ा का ऐसा कोई मूड मिजाज नहीं लग रहा था। सनम ने दिल ही दिल में तौबा की और खुदा से दुआ मांगी कि अगर रज़ा में तब्दीली आ गई या वो बदल गया तो क्या होगा। वो बदल गया या अगर नरम मिजाज वाला बन गया तो क्या होगा। नहीं सनम जान, अच्छी बातें सोचो, ऐसे खतरनाक तब्दीली का ना सोच जिससे तुझे ही नुकसान हो। जो शख्स नफरत और सख्ती में दीवाना बन सकता है, अगर वो सुधर गया या अच्छा बन गया, वो मोहब्बत करने वाला बन गया तो क़यामत बर्पा कर देगा। सनम खुद में ही बड़बड़ाती हुई दुपट्टा कंधों पर फैलाए पोर्च की तरफ बढ़ गई। सनम पोर्च में खड़ी थी, तभी इसके मुंह से हल्की सी चीख निकल गई। रज़ा अपनी मस्टरी से निकला था और आर्सन उसे सहारा दिए अंदर की जानिब ले जा रहा था। रज़ा का सफ़ेद शर्ट खून से लहूलुहान हो रहा था। सनम पागलों की तरह दौड़कर इनके करीब गई, लेकिन इससे पहले ही हयात खाला वहां पहुंच गई। ये क्या हुआ? कैसे हुआ? वो रज़ा को यूं हालत देख परेशानी से कहने लगी, कुछ नहीं खाला, बस एक छोटा सा एक्सीडेंट हो गया था।
آرسم ماحول کا بوجھل پن کم کرتے ہوئے بولا۔ شکریہ آرسم، اب تم جاؤ، تمہارے گھر سے بھی لگاتار کال آ رہی ہے۔ رضا مضبوط لہجے میں بولا، آرسم کو گلے لگا کر بولا، ہاں ٹھیک ہے، اپنا زیادہ سے زیادہ خیال رکھو، اب بھی آفس آنے کی ضرورت نہیں ہے، صرف تم گھر پر رہو اور آرام کرو۔ عارف اس سے الگ ہوتا ہوا جانے کے لیے مڑا، جب اس کی نظر صنم پر پڑی جو آنکھوں میں آنسو لیے کھڑی رضا کی طرف دیکھ رہی تھی۔ تم ابھی تک یہیں ہو؟ آرمز کو حیرانی ہوئی تھی۔ ہاں، صنم نے بس اتنا ہی کہا اور آرمز کی جانب دیکھا جو اس کے سر پر بڑے بھائی کی طرح پیار سے ہاتھ رکھ کر وہاں سے جانے کے لیے قدم بڑھا رہا تھا۔ ارے لڑکی کھڑی کھڑی منہ کیا تاک رہی ہے؟ جا کر ڈاکٹر کو کال کر دیکھ کتنا خون بہہ گیا ہے۔ حیات خالہ کی آواز پر صنم چونکی اور دوڑ کر وہاں سے ہال روم کی طرف چلی گئی۔ کچھ وقفے بعد ڈاکٹر کامران آئے اور مکمل چیک اپ کر وہ ضروری ہدایت اور دوائی دے کر چلا گیا۔ رضا سر پر پٹی باندھے اور ایک ہاتھ میں سیلنگ آرم پاؤچ باندھے کمرے میں بیٹھا تھا جب صنم ٹرے میں کھانا لے وہ یہ کھانا کھا لیجیے کیونکہ آپ کو وقت پر دوائی دینی ہے، صنم نے گھبرا کر جلدی سے کہا اور جانے کے لیے پلٹی تو رضا کی ایک ہی آواز پر رک گئی، کیسے کھاؤں گا، ہاتھ میں پلاسٹر کیا ہوا ہے۔ رضا نے بے بسی سے مسکرا کر کہا اور صنم کی پشت پر بکھرے بالوں کو دیکھنے لگا جو لاپرواہی سے کیچڑ سے نکلے ہوئے تھے۔ تب میں کیا کروں؟ صنم بغیر پلٹے ہی انگلیاں مروڑتے ہوئے بولی، جیسے پہلے میں بیمار ہوا تھا اور تم نے اپنے ہاتھوں سے مجھے کھلایا تھا، آج بھی ویسے کھلا دو نا۔ رضا منت سماجت کرنے لگا، حیات خالہ کو بھیجتی ہوں، وہ کھلا دیں گی آپ کو، صنم جاتی ہوئی بولی اور رضا پھر منہ لٹکا کر رہ گیا۔ صنم جیسی کمرے میں آئی تو دیکھا حیات خالہ عشاء کی نماز پڑھ رہی ہیں، تو صنم اپنی گلابی دوپٹے کو اپنی انگلیوں میں الجھاتے ہوئے واپس رضا کے کمرے کی جانب بڑھ گئے۔ صنم چپکے سے رضا کے کمرے میں دبے پاؤں واپس آ گئی اور الٹے ہاتھ سے بڑی مشکل سے کھانا کھانے کی کوشش کر رہا تھا، لیکن بار بار کھانا واپس پلیٹ پر گر جاتا تھا۔ صنم سے اب رہا نہیں گیا اور وہ رضا کے قریب کرسی کھینچ کر جا بیٹھی۔ رضا صنم کو دیکھنے لگا جو ہلکے نیلے اور گلابی رنگ کے امتزاج کا سوٹ پہنے بہت حسین لگ رہی تھی۔ اس کا گورا دودھیا رنگ بہت کھلا کھلا سا تھا۔ رضا نے بس دور اس کا چہرہ دیکھا جہاں اب اس کے دانتوں کے نشان نہیں تھے، لیکن سرخ آنسوؤں پر ہلکی نلہاٹ تھی۔ رضا کو بہت شرمندگی محسوس ہوئی تھی۔ صنم اپنے ہاتھوں سے نوالا بنا کر رضا کے منہ میں ڈال رہی تھی اور رضا بھی کسی معصوم بچی کی طرح کھانا کھا رہا تھا۔ وہ صنم، رضا نے بولنے کی کوشش کی تو اسے کھانسی آ گئی۔ صنم نے پانی جگ سے نڈال کر رضا کے لبوں سے لگا دیا۔ کھانا پورا کھلا کر صنم نے رضا کو دیکھا جو اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ صنم نے چوروں کی طرح اسے دیکھا اور ترچھی نظر کر واپس سے سامان سمیٹنے لگی۔ صنم مجھ سے ناراض ہو؟ رضا نے اپنے دوسرے ہاتھ سے صنم کے دوپٹے کا کونا پکڑ کر معصومیت سے کہا، نہیں، ناراض ان سے ہوتے ہیں جن سے ہمارا کوئی رشتہ ہو، آپ میرے لیے مخصوص اجنبی ہیں۔ صنم نے بے رخی سے کہا، میں نے تم پر ہاتھ اٹھایا تھا اور تمہیں اذیت بھی پہنچائی تھی، اسی لیے سوری، مجھے میرے غصے پر کنٹرول نہیں رہتا۔ رضا نرمی سے اس کا ہاتھ تھاپ کر اسے اپنے قریب بیڈ پر بٹھا دیا۔ صنم نے سوچا زیادہ اسے رضا کے قریب نہیں رہنا چاہیے۔ ہاں ٹھیک ہے، مجھے کام ہے۔ صنم وہاں سے جانے کا بہانہ ڈھونڈنے لگی۔ تمہیں مجھ سے شکایت ہوگی نا، تمہیں لگتا ہوگا میں تمہارے ساتھ ظلم کر رہا ہوں، لیکن میں کیا کروں؟ رضا گردن ترچھی کر اسے دیکھ کر مسکرانے لگا۔ صنم کے چہرے پر بیزاری چھائی تھی۔ میں چاہتا ہوں تم میری محبت کو سمجھو، میری تڑپ جانو، مجھ سے محبت کرو۔ رضا صنم کو دیکھ رہا تھا جو کراہت سے اسے دیکھ رہی تھی۔ تم یقین مانو میں اب شراب نہیں پیتا اور اب رات بھر باہر وقت نہیں گزارتا، میں خود کو اچھے سانچے میں ڈھالنے کی کوشش میں لگا ہوا، اگر تمہارا ساتھ مجھے مل جائے تو بس میں سنور جاؤں گا۔ رضا بشارت سے بولا کر صنم کو دیکھنے لگا جو اس کی طرف تک دیکھنا گوارا نہیں کر رہی تھی۔ مجھ سے شرعی طور پر نکاح کر لو تاکہ ہمارا رشتہ مضبوط ہو جائے، رضا نے محبت پاش لہجے میں کہا اور صنم نے نفرت آمیز لہجے میں کہا، لیکن میں آپ سے محبت نہیں کرتی ہوں، آپ جیسے انسان کی باتوں کا
बातों पर भरोसा भी नहीं करती हूँ, समझे आप। सनम उठकर बाहर जाने लगी, तभी रज़ा ने फिर कहा, ठीक है, नहीं करती ना मोहब्बत तो आज बस चाय पे नमक ज़्यादा रखना, तुम्हारे हाथों की तो मैं जहर भी पी लूँगा। रज़ा हंसकर बोला तो सनम चुलबुला सी गई और तैश के आला में गुस्से से वहाँ से चली गई। रज़ा सनम की जाती खतरनाक मुस्कान लबों में सजा कर हंस दिया, तुम्हारी नादानियाँ और अहकमाना हरकतें मेरे सामने नहीं चलनी, तुम चाहे जो भी कर लो, तुम्हें रहना तो मेरे साथ ही है, रज़ा खुद कलामी करके बोला। सनम कमरे में आती ही धप से दीवार से लग बैठती चली गई। अब क्या होगा? खाला हयात जानलेवा समेट कर बोली, अब क्या हो गया? रज़ा सर को सब मालूम चल गया कि मैं जानबूझकर इनके साथ ज्यादती कर रही थी ताकि वो मुझे घर से निकाल दें। खाला आप देख लेना, वो मुझे नहीं घर से निकालेंगे। और वो तो अब गुस्सा भी ठीक करते और अभी मुझसे माफ़ी भी मांगी है। सनम सर पर हाथ रखे डिप्रेशन से बोली, क्या उसने तुझसे माफ़ी मांगी? हयात खाला खुशी से झूम कर बोली। सनम ने आंखें छोटी करके बुरा सा मुंह बनाया, मेरा मतलब अच्छा, माफ़ी मांगी तो क्या हो गया, तो फिर भी माफ़ मत करना। और सुन, अब देख मैं क्या करती हूँ, तू कल इस घर से जाने वाली है। हयात खाला इसके मसले का हल बताती हुई बोली, रज़ा के बाबा साहब आ रहे हैं और वो बहुत ख़तरनाक हैं, बहुत ज़्यादा ही। उन्होंने तो तुझे जान से मारने का कहा था, फिर भी रज़ा ने तुझे इनकी नज़र से बचा के रखा। हयात खाला गहरी सोच में जाकर बोली, ठीक है, फिर आप देखिए मैं क्या करती हूँ। अब बस मैं ऐसा कुछ करूँगी कि रज़ा सर खुद मुझे घर से निकाल देंगे। सनम बुलंद आवाज़ में बोली और अपने बिस्तर पर घप से घुस कर सो गई। हयात खाला सोचने लगी, रज़ा सनम को बहुत चाहता है और सनम अगर चली गई तो रज़ा शायद संभल जाए। सनम को हर हाल में यहाँ से निकालना था और वो अगर पीछे कुछ नहीं सोच रही थी, लेकिन हयात खाला का तजुर्बा कहता था कि सनम ये सारी बेवकूफ़ी कर खुद के लिए नई मुसीबत को दावत दे रही है, लेकिन सनम को समझाने का कोई फ़ायदा नहीं था। रज़ा ने कभी भी किसी से झुककर माफ़ी नहीं मांगी थी और ना ही इतनी ज़्यादा गलतियों को नज़रअंदाज किया था। पर रज़ा ने सनम को हर गलतियों कोताहियों के लिए माफ़ कर दिया था, इसके लिए नरम पड़ रहा था। और सनम रज़ा को गुस्सा दिलाने की तकदो में लगी थी। हयात खाला दुआ करने लगी कि अकाम अक्ल लड़की को सब समझ आ जाए और रज़ा के दिल में सनम के लिए और मोहब्बत पैदा हो जाए। सनम कमरे में बेचैनी से टहल रही थी, सर घूम रहा था और अपने अंदर उठती अजीब सी मतली वो बर्दाश्त नहीं कर पा रही थी। सुबह से लगातार उल्टियाँ हो रही थी। उफ, ये मुझे क्या हो रहा है? सनम अपना माथा छूकर बुखार चेक करने लगी। क्या हो गया आपको सनम जान, आप ठीक तो हैं ना? खाला ने बताया कि आपकी तबीयत बोझल है। कमरे में दाखिल होता रज़ा इसकी भी तरफ बढ़ा और अपनी टाई की नाट ढीली करके उसे देखने लगा जो जर्द पड़ रही थी। मैं डॉक्टर को बुलाऊं? रज़ा इसके झुके सर पर लब रखता हुआ दीवानावार बोला, नहीं, बस फूड पॉइजनिंग है, रात को दूध का बना सामान ज़्यादा खा लिया था इसलिए बदहजमी हो गई, सनम ने कह दिया और बेड पर धप से लेट गई। सनम को अपनी हालत ख़राब होती महसूस हो रही थी, सर चकरा रहा था और कुछ भी खाने पीने का मन नहीं कर रहा था। रज़ा ने झट से अपना कोट उतार कर साइड फेंका और अपनी आस्तीन का बाजू मोड़ कर सनम के करीब बिस्तर पर जा बैठा। कुछ तो बोलो। और अपनी आस्तीन का बाजू मोड़ कर सनम के करीब बिस्तर पर जा बैठा। कुछ तो बोलो, ऐसी उन्हें मुँह लेटी हो। रज़ा ने कहा तो सनम ने कहा कर करवट बदली और नाराज़गी से कहा, कल रात आप कहाँ थे? अपने कमरे में था, तुम्हारे ही करीब था। आप क्यों रोज़ मुझे नींद में उठाकर अपने कमरे में ले आते हैं, फिर अपनी मनमानी करते हैं? आपको खुद पर काबू नहीं है, सब्र नहीं है? सनम एकदम गुस्से से बोली तो रज़ा हंस दिया, काहे का सब्र, बीवी हो तुम, जो भी हो तुम्हें मेरे करीब रहना है हर हाल में। रज़ा इसके वजूद से मोहब्बत चुनकर बोला, दूर हैं आपके इरादे कभी ठीक नहीं रहते हैं, आप बहकते रहते हैं। सनम रज़ा को खुद पर झुकते देख घबरा कर बोली तो रज़ा ने उसे जोर से खुद में भेज लिया, जिस पर सनम बुखला कर रह गई। मैंने कहा था दूर रहने का कोई सवाल ही नहीं पैदा होता। तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं है, ना आओ मेरे करीब, मैं तुम्हारा इलाज कर देता हूँ। रज़ा अब
مکمل طور پر بھٹک گیا اور صنم کا دوپٹہ گلے سے ہٹا کر وہاں اپنے لب رکھتا خود کو محبت لٹانے سے روک نہیں سکا۔ صنم مچلنے لگی اور اپنی طبیعت کا بھول کر وہ رضا کو خود سے دور کرنے لگی۔ دیکھ لینا، جب میں نہیں رہوں گا تو تم مجھے اور میری وفاداریوں کو یاد کرو گی کہ کوئی تھا جو مجھے دیوانوں کی طرح چاہتا تھا۔ رضا اس کے چہرہ اپنے ہاتھوں میں تھامتا ہوا بولا اور اس کی ہری آنکھوں کو شرم سے جھکنے پر مجبور کر گیا۔ رضا کے لبوں پر دلکش مسکان رقص کر گئی۔ وہ جانتا تھا صنم اس کی قربت پر شرما گھبرا جاتی ہے۔ اب تم کہو گی میں بہک جاتا ہوں، لیکن مسز آپ یہ اپنی ہوشربا اداؤں سے مجھے بہکاتی ہیں، نظروں کا چلن گرا لینا اور یوں شرمانا جیسے میں کوئی غیر ہوں۔ رضا نے کہا تو صنم اپنی آنکھیں کھول کر رضا کو دیکھنے لگی جو اس کی کمر کے گرد اپنے مضبوط بازو حائل کر چکا تھا۔ اب شرما کا کوئی فائدہ نہیں ہے، میں تمہیں نیند میں بھی اپنے پیار سے مہکا چکا ہوں۔ اتنا زیادہ شرماؤ گی تو مجھے تم پر ٹوٹ کر پیار آ جائے گا۔ رضا اپنی شہادت انگلی سے اس کے گال کو چھوتا ہوا بولا۔ جس طرح رضا کی شخصیت تھی ویسے ہی اس کا شدتانہ لہجہ اور محبت بھی۔ رضا تو صرف اپنی کل کائنات، اپنی متاع جان کو دیکھ رہا تھا جو اس سے بچنے کے لیے رہا فرار ڈھونڈ رہی تھی۔ رضا نے اپنے گال بے دردی سے صنم کے گال سے مس کر دیے تو وہ تڑپ اٹھی۔ رضا کی ہلکی بڑی ہوئی شیف صنم کے گالوں میں اس کی داڑھی چبھ کر رہ گئی تھی۔ صنم سے جب رضا کی محبت برداشت نہ ہوئی تو اس نے رضا کے کالر کو دونوں ہاتھوں سے جکڑ لیا۔ رضا اس کی یوں نازک مزاجی پر اش کر کے رہ گیا۔ رضا نے اپنے سلگتے لبوں کو صنم کے نازک لبوں سے جا ملایا اور اپنی تشکنی مٹانے لگا۔ صنم بھی اس کی محبت پر لبیک کہا اس کا ساتھ دینے لگی تھی کیونکہ بھاگنے کے راستے رضا نے پہلے ہی مسترد کر دیے تھے۔ صنم کی دھڑکن پورے خوفناک ماحول میں تیز سے تیز چل رہی تھی جو رضا بھی بآسانی سن سکتا تھا۔ تھوڑی دیر میں صنم اپنے ہوش کھو کر مکمل طور پر رضا کے باہوں میں سما گئی تھی۔ شام ہو چکی تھی اور کمرے کی حالت ابتر ہو رہی تھی۔ رضا بہت زیادہ خوش تھا کیونکہ اس نے اپنی محبت کو مکمل طور پر پا لیا تھا، اسے اپنی محبت کی منزل حاصل ہو گئی تھی۔ رضا کے چوڑے بے داغ گورے سینے پر صنم اپنا سر رکھ کے دنیا ہوش سے بیگانی سو رہی تھی۔ صنم کا دودھیا گورا بازو چادر سے باہر تھا جو رضا کے گلے میں لپٹا تھا۔ رضا نے صنم کی نازک حالت کو دیکھ اپنی ہنسی روکی کیونکہ صنم اگر اٹھ جاتی تو اپنی حالت دیکھ شرم سے کٹ جاتی۔ رضا نے اس کا سر اپنے سینے سے آہستگی سے تکیے پر رکھا اور خود بیڈ سے نیچے اتر کر اپنی شرٹ پہن کر وہ سیدھا واش روم چلا گیا۔ صنم تھوڑی دیر بعد اٹھی تو اپنے دکھتے سر کے ساتھ انگڑائی لی، لیکن دوسری پل وہ خود میں سمٹ کر رہ گئی۔ یا خدایا میرے کپڑے! صنم نے جلدی سے بیڈ سے نیچے کپڑے اٹھائے اور جلدی سے پہن کر بیڈ سے اچھل کر نیچے اتر گئی۔ جاؤ جا کر شاور لے لو۔ رضا واش روم سے نکلا تو صنم کو یوں سر جھکائے کھڑا دیکھ اس کی حالت سمجھتا ہوا بولا۔ صنم اٹھی اور سیدھا کمرے سے باہر نکل گئی اور اپنے کمرے میں آ کر اس نے اپنی گردن کو آئینے میں دیکھا جہاں لال لال نشان صاف واضح طور پر دکھ رہے تھے۔ اف، یہ مجھے کیا ہو گیا ہے؟ میں کیوں رضا سر کی محبت میں بہک گئی ہوں؟ اگر میں مجبور رہتی تو کبھی بھی انہیں خود کے قریب نہیں آنے دیتی۔ میں بھی خود کو سنبھال نہ پائی۔ صنم خود کی حالت کی ذمہ خود کو ٹھہراتی اور کپڑے الماری سے نکالتی شاور لینے چلی گئی۔ صنم نہا دھو کر کمرے سے نکلی تو اپنے گیلے بالوں کو تولیے سے باندھے کچن کی طرف گئی۔ دن سے اس نے کچھ نہیں کھایا تھا اور گھر پر حیات خالہ بھی دن سے اپنے کسی رشتہ دار کی طرف گئی ہوئی تھی۔ یہ پتہ نہیں خالہ کہاں رہ گئی ہیں، مجھے بھوک لگی ہے اور ان کا کچھ اتا پتہ نہیں ہے۔ صنم کو اب خوف ہو رہی تھی، حیات خالہ ابھی تک نہیں آئی تھی۔ صنم کچن میں جاتی اس سے پہلے ہی صنم ٹھٹک گئی کیونکہ کچن میں رضا کھڑا بڑی مستعدی سے گاجر اور ٹماٹر چاپنگ بورڈ پر کٹ کر رہا تھا۔ 2 منٹ ٹھہر جاؤ، میں ابھی پاستا بنا دیتا ہوں، رضا دور کھڑی صنم کی طرف آنکھ واک کر کے بولا تو صنم نے سوچا رضا سر کو کیسے سب پتہ چل گیا کہ اسے بھوک لگی ہے۔ چھوڑ دیجیے، میں خود بنا لوں گی۔ صنم کو یوں رضا کا کچن میں کھڑا کام کرنا اچھا نہیں لگا۔ تم وہی کھڑی مجھے کام کرتی ہوئی دیکھو، مجھے سب آتا ہے، ڈونٹ وری، رضا نے تفخر سے کہا تو صنم کوچ پر بیٹھ گئی اور رضا کو دیکھنے لگی جو کسی اچھے شیف کی طرح نفاست سے کام کر رہا تھا۔ صنم صرف دیکھتی ہی رہتی اور رضا اس کے آگے پاستا سرو کر رکھ بھی
चुका था। मोहब्बत में मोहब्बत से ज़्यादा अपने महबूब का ख्याल रखना अच्छा लगता है। रज़ा इसके बालों को प्यार से सहलाकर बोला। सनम ने कुछ नहीं कहा और पास्ता खाने लगी। रज़ा अचानक ही पीछे से किसी की कड़क आवाज़ आई तो सनम और रज़ा पीछे मुड़े तो पीछे कोई और नहीं, मुर्तज़ा साहब और रज़िया खड़े थे। सनम डर से खड़ी हो गई। रज़ा के होश भी एक पल के लिए उड़े गए, लेकिन उसने फौरन अपने जबड़े गुस्से से भींच लिए। ये सब क्या है और ये लड़की कौन है और हमने जो अभी देखा सुना वो सब क्या था? मुर्तज़ा साहब रज़ा के पीछे खड़ी सनम की तरफ इशारा कर बोले और सनम का तो डर से हालत ख़राब हो रही थी। सनम वहाँ से जाने लगी तभी रज़ा ने सख्ती से इसका हाथ अपने मजबूत हाथ में थाम कर उसे अपने साथ खड़ा किया। मेरा हाथ छोड़ें प्लीज़। सनम इतने यकबख्ता सर्दी में भी पसीने से भीगने लगी। आपने जो कुछ भी देखा सुना वो सब सही है। मैं और सनम एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं, रज़ा ने बेलचक लहजे में कहा। सनम हैरानी से इसका मुंह तकने लगी। सनम ने जो सोचा था इसका उल्टे बल्कि बरक्स हो रहा था। तुम्हारा दिमाग तो ठीक है ना? इस लड़की के लिए तुम मेरे सामने डट कर खड़े हो। मुर्तज़ा साहब ने गुस्से से भीड़ कर कहा। रज़िया सामने आई तो और सनम की तरफ झपटी, लेकिन रज़ा ने उसे बाज रखा। मैंने तुम्हें अपनी छोटी बहन जैसा समझा, लेकिन तुमने मेरी ही मंगेतर पर डोरे डालकर फंसा लिया। रज़िया की बात पर सनम को ऐसा लगा जैसे किसी ने इसके मुंह पर एक जोरदार थप्पड़ मार दिया हो। नहीं, आप गलत समझ रही हैं, ऐसा कुछ नहीं है। सनम अपने किरदार की धज्जियां उड़ते देख रोनवानी सूरत बनाकर बोली। हाँ, ऐसा ही है और तुम्हें दरमियान में टांग नहीं उड़ाने की ज़रूरत है। रज़ा रज़िया को मुंह तोड़ जवाब देकर बोला। रज़ा को खासा लाहक हो गया कहीं सनम कहीं जज्बात में बहक कर अपनी कमअक्ली का मुजाहरा न कर दे। चुप करो तुम रज़ा, तुम ऐसी लड़कियों को नहीं जानते हो। एक मिनट, अब मैं समझा। वो बूढ़ा आका अपनी बेटी को सामने कर मुर्तज़ा साहब कुछ और भी कहते कि सनम रज़ा का हाथ पूरी ताकत से झटक कर चीख पड़ी। आप जैसा समझ रहे हैं ऐसा कुछ नहीं है। मेरे आका जान को खुदारा कुछ नहीं कहे। आपको जो बोलना है मुझे बोलें, बीच में मेरे बाबा जान को ना लाएं। आप जैसा समझ रहे हैं वैसा कुछ नहीं है रज़ा सर, और मैं कभी नहीं। मैं अभी और इसी वक्त यहाँ से जा रही हूँ। अच्छा, अगर इतनी ही पासा हो तो मेरी नज़रों से दूर हो जाओ और आइंदा मेरे बेटे के करीब भी मत भटकना। मुर्तज़ा साहब नफरत अमेज़ लहजे में बोले तो सनम जल्दी से कमरे में गई और चादर कंधे पर डाले हाथ में पर्स लिए बाहरी दरवाजे की जाने बढ़ गई। सनम नहीं, रुको। रज़ा इसकी तरफ लपका, लेकिन सनम रुकी नहीं। सनम, इतने छोटे मोटे हालात और पेचीदगी से डर गई। तुम पछताओगी, लेकिन अगर अब तुम मुझे छोड़ कर गई तो मैं तुम्हारे पीछे नहीं आऊँगा। तुम्हें खुद मेरे पास आना पड़ेगा। रज़ा स्पॉट लहजे में बोला तो सनम रुकी और बगैर पलटे ही बोली, मैं कभी वापस नहीं आऊँगी। आप किसी खुशफहमी का शिकार मैं कभी वापस नहीं आऊँगी। आप किसी खुशफहमी का शिकार ना हो, क्योंकि जहाँ मेरे आगा जान की इज्जत नहीं वहाँ मेरी भी नहीं। और वैसे भी आपके साथ मैं ज़बरदस्ती रिश्ते में बंधी थी। रज़ा को लगा इसका दिल किसी ने चीर कर रख दिया है। सनम जाग चुकी थी। रज़ा सर पकड़े बैठा था। जब रज़ा को लगता था सब ठीक हो गया है, सब सही है, उसकी सारी खुशियाँ वापस लौट आई हैं, तब कुछ ऐसा बुरा होता था कि इसकी बदनसीबी इसके मुँह पर उदासी का तेज़ाब फेंक कर चली जाती थी। आज आपने अच्छा नहीं किया, आपने मेरा कमज़ोर पहलू दबाया है। रज़ा दीवानों की तरह बेताबी से बोला। हाँ, जानबूझकर किया मैंने, ताकि तुम उस लड़की से दूर अलग हो जाओ। रज़ा, मोहब्बत बहुत बेकार चीज़ है। तुम इन सब से दूर ही रहो तो बेहतर रहेगा। मोहब्बत में इंसान कमज़ोर बेबस हो जाता है और मोहब्बत सिर्फ इंसानों को तबाही के दहाने पर ला खड़ा करती है। मुर्तज़ा साहब रज़ा का कंधा प्यार से थपथपा कर बोले। रज़ा कुछ नहीं बोला, वो सिर्फ खामोश रहा और दरवाजे को तकता रहा। रज़ा जानता था सनम का कमज़ोर पहलू इसके आका जान है और सनम के सामने कोई भी इसके आका जान को बोलता तो वो बर्दाश्त नहीं कर पाती। और ऊपर से सीधा इसके किरदार पर वार किया गया था, वो कैसे चुप रहती। रज़ा सोचने लगा सनम बहुत ज़्यादा हसास है, इतने छोटे छोटे मामलात में घबरा गई, इस कदर नाजुक मिजाज। रज़ा जानता था सनम यहाँ से जाने के लिए बस एक बहाना तलाश कर रही थी, इसलिए रज़ा ने खुद पर और अपने गुस्से पर काबू रखा। रज़ा ने सनम के लिए खुद को बदल डाला, इसके सारे जुल्म सह लिए, इसके हाथों का फीका खाना, जला खाना, नमक वाली चाय सब हजम और बर्दाश्त कर लिए, सिर्फ इसलिए कि वो डर गया था कि सनम को खो ना दे, ये सनम उसे छोड़ ना जाए। और आज वही हुआ, सनम उसे छोड़ गई। रज़ा को खुद में खालीपन महसूस हो रहा था। आज पहली बार इसका दिल किया कि वो रोए
اور اب سے فریاد کرے کہ اسے اس کی صنم واپس مل جائے۔ رضیہ سے اب اگلے مہینے ہی مصباح کے نکاح کے ساتھ تمہارا بھی نکاح ہے۔ مرتضیٰ صاحب بولے تو رضا ہاتھ سے رضیہ کو دیکھنے لگا جو سلیو لیس ساڑی پہنے مکاری سے مسکرا رہی تھی۔ مجھے منظور ہے اور پلیز مجھے اکیلا چھوڑ دیں، رضا نے کہا تو رضیہ اور مرتضیٰ صاحب بڑی حویلی واپس چلے گئے۔ صنم واپس اسلام آباد پہنچ چکی تھی۔ صنم کو اتنی خوشی مل رہی تھی کہ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا، لیکن پھر بھی بار بار دماغ میں رضا کے آخری لفظ گونج رہے تھے، تم پچھتاؤ گی، اب میں تمہارے پیچھے نہیں آؤں گا، تمہیں خود میرے پاس آنا پڑے گا۔ صنم نے ذہن جھٹک دیا اور سوچا رضا کے ابا ویسے بھی بہت زیادہ بدمزاج اور ذکی نصیب سوچ کے مارے گئے، اوپر سے رضیہ نے بھی اس کے کردار پر انگلی اٹھائی تھی اور اسے بہت برا لگ رہا تھا۔ صنم کو اتنے وقفے میں پہلی بار احساس ہوا کہ وہ رضا کے ساتھ بہت غلط کر آئی ہے، اور کہیں نہ کہیں صنم کا دل بھی درد سے چھلنی ہو رہا تھا، لیکن وہ ازل سے ضدی تھی۔ اپنے دل کی باتوں کو انس نہ کر وہ واپس اپنے گھر پہنچ گئی تھی۔ صنم خوشی خوشی گھر کے لاؤنج میں داخل ہوئی تو اس کا دل درد سے دہل کر رہ گیا، کیونکہ پورا کمرہ خون سے لتھڑ تھا۔ خدایا خیر کہیں آغا جان۔ صنم سب کچھ بھول کر سیڑھیاں چڑھ کر اوپر کمرے کی جانب بھاگی۔ آغا جان کمرے میں نہیں تھے، پھر واپس سے نیچے آئی اور ہال کی طرف گئی جہاں اس کے آغا جان کھڑے تھے۔ تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ ناگواری سے بھرا لہجہ تھا۔ صنم کو ایسا لگا جیسے اس کے کانوں میں کسی نے شیشہ گھول کر ڈال دیا ہو۔ صنم کو آغا جان سے ایسی باتوں کی ہرگز توقع نہیں تھی۔ صنم نے سوچا تھا وہ اپنے آغا جان کے سامنے جائے گی تو وہ اس سے اپنے سینے سے لگا لیں گے۔ میں آپ سے ملنے آئی ہوں آغا جان، صنم بول کر اپنے آغا جان کو دیکھنے لگی جو سخت خفا لگ رہے تھے۔ میں نے تمہیں منع کیا تھا نا، ابھی گھر مت آنا، کچھ دن رضا کے یہاں رہو، پھر تم یہاں کیوں آئی؟ آغا صاحب نے خفگی سے کہا تو صنم کی آنکھیں بھر آئی۔ آپ مجھ سے ایسے بات کیوں کر رہے ہیں جیسے میں آپ کی بیٹی نہیں کوئی غیر ہوں؟ صنم کو لگا اب اس کے لیے پوری دنیا اجڑ گئی ہے، وہ سب ویران ہو گیا ہے۔ صنم بچوں جیسی باتیں مت کرو، یہاں تمہارے لیے خطرہ ہے، کچھ سوچ سمجھ کر ہی میں نے تم سے رضا کے یہاں کچھ دنوں تک قیام کرنے کو کہا تھا، لیکن نہیں، میں تو بھول گیا تھا تم صنم جان ایک ضدی لڑکی ہو۔ آغا صاحب کی بات پر صنم کو دل کیا وہ کہیں جا کر ڈوب مرے یا خود کو ہی ختم کر لے۔ صنم سے آج پہلی بار آغا جان نے یوں جھاڑ کر بات کی تھی۔ آغا جان، جب مجھے آپ کے پاس رہنا ہے، آپ کے ساتھ رہنا ہے، آپ کے بنا مجھے کچھ اچھا نہیں لگتا ہے، آپ کی بہت یاد آتی تھی۔ صنم یوں بلک بلک کر رونے لگی۔ جاؤ واپس چلی جاؤ، جہاں سے آئی تھی وہیں چلی جاؤ، آغا صاحب نے جیسے ہی کہا صنم ایک پل بھی گوائے بغیر اپنے گھر سے نکل گئی۔ صنم کو لگا مرتضیٰ صاحب اور رضا سے بھی زیادہ اس کے آغا جان پتھر بن گئے ہیں۔ صنم بچپن سے ہی آغا جان کی ہر بات مانتی تھی، لیکن صنم نے فیصلہ کر لیا تھا کہ وہ اب واپس مڑ کر رضا کے پاس نہیں جائے گی۔ صنم نے سوچا وہ کسی ٹرک یا گاڑی کے نیچے آ کر مر جائے گی تو اب یہی بہتر ہوگا۔ صنم روتی سڑکتی روڈ پر بدحواسی سے چل رہی تھی۔ آغا جان نے اس سے اس طرح برتاؤ کیا تھا اور اتنی سختی سے بات کی تھی، اسے ابھی تک بھروسہ نہیں ہو رہا تھا۔ صنم نے سوچا اس کے ساتھ ایسا کیوں ہو رہا تھا، اتنا برا، اتنا دکھ درد اسے کیوں مل رہا ہے؟ اس نے تو آج تک کسی کا دل نہیں دکھایا، کسی کو تکلیف نہیں پہنچائی، پھر کیوں اس کے ساتھ اتنا زیادہ برا ہو رہا ہے؟ اتنی تکلیف، اتنی مصیبت سب اس کے ہی حصے میں آ رہی ہے۔ صنم یہی سوچتی ہوئی سڑک پر چل رہی تھی، آنکھوں سے آنسو تر تر بہہ رہے تھے۔ صنم کا سر ایک بار پھر سے گھوما اور اس بار وہ سر پکڑ کر سنبھل نہ پائی اور کسی نے مضبوطی سے اسے گرنے سے بچایا تھا۔ صنم نے بند ہوتے آنکھوں سے اپنے سامنے کھڑے فرشتہ صرف شخص کو دیکھا اور بے ہوش ہو گئی۔ صنم کا سر بہت تیزی سے گھوما اور وہ وہیں سڑک کنارے بے ہوش ہو کر گری، لیکن اس سے پہلے کسی نے مضبوط ہاتھوں سے اس کو تھام لیا تھا۔ صنم تم ٹھیک ہو؟ آنکھیں کھولو، میری طرف دیکھو پلیز، آنکھیں کھولو۔ ارسم اسے سنبھالتا ہوا اس کا گال تھپتھپا کر بولا، کیا ہوا سر؟ ارسم کا ڈرائیور قریب آ کر بولا، جلدی سے گاڑی کا دروازہ کھولو، ایمرجنسی ہے۔ سارم نے کہا تو ڈرائیور بھاگتا ہوا گاڑی کے قریب گیا اور بیک سیٹ کا دروازہ کھول کر خود ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھ گیا۔ ارسم نے صنم کو گود میں اٹھایا اور سیدھا اسے اپنی کرولا کے بیک سیٹ میں
सीट में बिठाकर सेंट्रल हॉस्पिटल ले गया, जहां मालूम चला कि सनम 1 वीक से प्रेग्नेंट है। अरसम को जब पता चला तो इसके तो होश ही उड़ गए, क्योंकि सनम की तो शादी नहीं हुई थी। सनम को जब ये बात पता चली तो इसका जहन भंग से उड़ गया, क्योंकि रज़ा के यहाँ आए हुए मकसद उसे 4 महीने हुए थे, और इसके आगे सनम सोच ना सकी, क्योंकि वो जान चुकी थी कि ये सब रज़ा की मेहरबानी है जो आज ये सब इसके साथ हो रहा है, और वो दर दर की ठोकरें खा रही है। रज़ा, सनम के लबों से निकला, और इसका बस चलता तो वो वहीं फुट फुट कर रोने लगती। तुम ज़्यादा स्ट्रेस मत लो, चलो मैं तुम्हें तुम्हारे घर छोड़ देता हूँ। अरसम ने इसकी यूं नाजुक हालत देखी तो मामले की गंभीरता समझते हुए उससे कोई सवाल नहीं किया। नहीं, मैं खुद चली जाऊंगी, आपका बहुत शुक्रिया। सनम अपनी चादर ठीक से ओढ़ते हुए बोली, और सोचने लगी कि अरसम क्या सोचता होगा। अरे ऐसे कैसे, हर बार तुम बेहोश हो जाती हो। चलो मैं रज़ा को इन्फॉर्म कर देता हूँ क्या हालत हो रही है। और नहीं रज़ा सर को कुछ नहीं बताइएगा, आपको मेरी कसम। सनम अरसम की बात को काटकर दरमियान में ही हाथ उठाकर चीख, ओके नहीं बताऊंगा, तुम आराम से बैठो, मेरा ड्राइवर तुम्हें तुम्हारे घर तक छोड़ देगा। असम उसे बैठ के किनारे को जोर से पकड़ते देख समझ गया इसकी हालत ठीक नहीं है, वो अभी अपने मुकम्मल तौर पर होश में नहीं है। नहीं, मैंने कहा ना मैं चली जाऊंगी, मेरा कोई घर नहीं है, मैं कहीं भी चली जाऊंगी। सनम हंसकर बोली और आंखों से आंसू पोंछकर बाहर निकलने लगी। जब उसे बहुत ज्यादा नखाहत सा महसूस हुआ और वो आसम के बाजू थाम का सहारा लेने लगी। सॉरी, वो बस ऐसे ही सर चकराए जा रहा है। सनम माजरत कर अरसम को देखने लगी जो उसे ही खतरनाक नजरों से घूर रहा था। अरसम ने इसको दोनों बाजुओं से पकड़ा और अपने मुकाबले खड़ा किया और इसकी हरी आंखों में अपनी हरी आंखें डालकर गुस्सीले आवाज में बोला, पूरी बात बताओ और सच सच बताओ आखिर क्या बात है, वरना मैं अभी और इसी वक्त रज़ा को कॉल करके तुम्हारे बारे में बता दूंगा। सनम एक दफ़ा चौंक गई और खुश्क होते गले को तर्क करके बोली, कोई बात नहीं है, बस कमज़ोरी सी महसूस हो रही है। सनम बातों का रख बदल कर बोली, एक जराटेदार थप्पड़ लगेगा, सारी होशियारी निकल जाएगी। चुपचाप सब बताओ, आखिर तुम रज़ा के पास वापस जाना क्यों नहीं चाहती हो, और आखिर तुम बीच सड़क पर क्या कर रही थी? क्या रज़ा ने कुछ किया है, उसने घर से निकाल दिया है? अरसम के सवाल पर सनम ने सोचा अब वो क्या करे। ऐसी कोई बात नहीं है, बस रज़ा सर ने नहीं, इनके बाबा साहब को जब मेरे बारे में पता चला तो मुझे घर से निकाल दिया और मैं घर जा रही थी। सनम ने अपने सूखे पड़े होठों पर जबान फेरी और सोचने लगी अब अरसम से अपनी जान कैसे छुड़वाए। ओह अच्छा, फिर अपने घर क्यों नहीं गई, रास्तों में क्यों भटकती रहती हो? अरसम ने सख्ती से पूछा तो सनम आंखें चुरा कर बोली, घर ही जा रही थी, बस वो हल्का सा सर चकरा गया, रात से कुछ खाया नहीं था और मिजाज ठीक नहीं है। सनम जबरदस्ती मुस्कुरा कर बोली, आई सी, रज़ा ने मतलब सही है, कहा था कि तुम्हारे बाबा जान को तुम्हारी कोई फिक्र नहीं है। अरसम क्लसकर बोला, नहीं, वो बस मैं वापस घर नहीं जाना चाहती और मेरे आगा जान को मेरी बहुत फिक्र रहती है, और उन्होंने जो भी आज तक किया है वो मेरे भले के लिए किया है, मुझे इनसे कभी कोई शिकायत नहीं रही। लेकिन इस बार नहीं, इस बार वो जो चाहते हैं मैं वो हरगिज़ नहीं करूँगी। मेरी अना, मेरी इज़्ज़त नफ्स और खुदी को कुचल कर मैं हरगिज़ अब रज़ा के पास वापस नहीं जाऊंगी, और जाऊं भी तो किस मुंह से वापस जाऊं। मैं खुद इन्हें छोड़कर आई थी क्योंकि मुझे मेरे आगा जान पर बहुत नाज था, और मैं अपनी माँ के साथ गई थी, पर मेरा मान टूट गया और अब मैं कहीं की नहीं रही। सनम मुंह पर हाथ रखे सिसकने लगी, जो वो खुद नहीं जानती थी वो ये सब अरसम को क्यों बता रही है, पर इतना जानती थी कि हर वो बात अरसम को बता सकती थी जो उससे अंदर ही अंदर चुभ रही थी। तुमने अपना आगा जान से सवाल नहीं किया, पूछती तो सही, आखिर वो तुम्हें रज़ा के पास क्यों भेज रहे हैं? अरसम के आंसू पूछता हुआ बोला, नहीं, मैं नहीं पूछ पाई और ना ही पूछना था, क्योंकि आप जानते हैं भाई, आगा जान वो कहीं से मेरे आगा जान नहीं लग रहे थे, और उन्होंने एक बार भी मेरे सर पर प्यार से हाथ रखा, ये नहीं पूछा कि मैं कैसी हूँ और अचानक कैसे आई, और मैं किस मुंह से पूछती हाँ कि आप मुझसे ऐसा सलूक क्यों कर रहे हैं, मुझसे ऐसा क्यों बात कर रहे हैं, जबकि उन्होंने मुझे झमकार कर रख दिया।
اور میں بھی ان کی بیٹی ہوں۔ صنم شہباز صدیقی کچھ نہیں پوچھا اور سچ خاموشی سے نکل آئی، لیکن یہ عہد کر لیا چاہے کچھ بھی ہو جائے میں واپس رضا سر کے یہاں نہیں جاؤں گی، کیونکہ میں ان سے سارے تعلق منتقل کر کے آئی ہوں، سب کچھ چھوڑ آئی ہوں، اور ان کے بابا جانی مرتضیٰ صاحب بھی میرے کردار اور میرے آقا جان کے دشمن بنے ہیں۔ صنم نے اپنی آنکھوں سے سلگتے ہوئے انگاروں کو نکلنے دیا اور سینے میں دبی سسکیوں کو باہر نکلنے دیا۔ انس نے اسے سینے سے لگایا اور اس کے بالوں میں محبت سے ہاتھ پھیرنے لگا۔ صنم نے بھی بچوں کی طرح روتے ہوئے اس کے بازو کے آستین کو پکڑ لیا اور اس کے کندھے پر سر رکھ کر رونے لگی۔ کون ہو یار، کیوں کر رہے ہو؟ میں نے تمہارا کیا بگاڑا ہے؟ کیوں بار بار کال کر رہے ہو؟ گل تھکے ہوئے آواز میں بولی۔ میں عاصم بول رہا ہوں۔ آج پہلی بار دوسری جانب سے آواز آئی تھی۔ جی عاصم، یہ آپ کا نمبر ہے؟ گل کی آنکھوں کی پتلیاں حیرت سے دو چند ہو گئیں۔ ہاں میرا نمبر ہے۔ گل کو کچھ سمجھ نہیں آیا وہ کیا کہے اور کیا نہیں۔ گل دماغ سنسنا گیا تھا، مطلب اتنے دنوں سے جس شخص نے اس کا جینا حرام کر رکھا تھا وہ کوئی اور نہیں عاصم وہاج تھا، جو اسے سوتے اٹھتے کھاتے پیتے ہر وقت کال کیا کرتا تھا اور آگے سے کچھ نہیں کہتا تھا۔ تم ابھی کالج میں ہو؟ جلدی باہر آؤ، میں پارکنگ ایریا میں ہوں۔ عاصم کی آواز پر وہ اپنے خیالوں کی دنیا سے واپس لوٹ آئی۔ نہیں، کیا نہیں، پاگل ہیں کیا؟ میں ابھی نہیں میں نہیں آ سکتی۔ گل گھبرا کر آس پاس دیکھنے لگی جیسے کسی کا ڈر ہو۔ 2 منٹ ہیں تمہارے پاس، جلدی آؤ، باہر آؤ، ورنہ میں آ جاؤں گا تو اچھا نہیں ہوگا۔ خود کے لیے مصیبت مت کھڑی کرو اور باہر آ جاؤ، عاصم نے کہا تو گل بیگ لے کر اٹھی اور جانے لگی۔ کہاں جا رہی ہیں؟ ابھی پروفیسر بخت کی کلاس ہے۔ عنایا اس کا ہاتھ پکڑ کر روکتی ہوئی بولی۔ نہیں، مجھے نہیں کرنی، وہ کچھ کام ہے اور باہر میرا کزن سارم آیا ہوا ہے، اس لیے مجھے جانا ہوگا۔ گل سفید جھوٹ بولتی ہوئی آگے بڑھ گئی تو عنایا اسے شک بھری نظروں سے گھور کر رہ گئی۔ گل سیدھا پارکنگ ایریا کی طرف بھاگی جہاں عاصم اپنی گاڑی کے بونٹ پر بیٹھا تھا۔ یہ کیا طریقہ ہے اور یہاں کیوں آئے ہو؟ گل غیظ اور غبض ہو کر بولی۔ جو بھی طریقہ ہے، پر میں یہاں تو صرف یہ کہنے آیا ہوں کہ کچھ بھی کرو پر تم اپنی موم کو سمجھاؤ کہ اپنی بیٹی مصباح سے میری منگنی توڑ ڈالے، ورنہ کیا کرو گے؟ دل تو کر رہا ہے تمہارا منہ نوچ ڈالوں۔ ایسی گھٹیا حرکت میں تصور بھی نہیں کر سکتی تھی کہ تم مجھے یوں کال کر کے پریشان کرتے رہو گے، اتنے بڑے بزنس مین اور حرکتیں لوفروں جیسی۔ گل نے ساری دل کی بڑاس نکال لی۔ ٹھیک ہے پھر، اگر تم نے میری بات میری منگنی ختم کرنے میں نہیں کی تو میں سب کو کہہ دوں گا کہ تم اپنے بھائی رضا کے ساتھ ملی ہوئی تھی اور تم جانتی تھی کہ صنم کا اغوا رضا نے کیا تھا، لیکن تم خاموش رہی۔ عاصم شیطانی مسکان کے ساتھ بولا تو گل نے دونوں کانوں کو ہاتھ لگا لیا۔ توبہ، دفعہ دور، جھوٹے مجھ پر الزام لگاتے ہوئے تمہیں شرم نہیں آئی؟ نکلو ابھی یہاں سے، ورنہ اگر میں نے کالج کے سیکورٹی گارڈ کو یہاں بلا لیا تو تمہیں دھکے دے کر نکالیں گے، اور تمہاری گیدڑ بگیاں سے میں نہیں ڈرنے والی، جو کرنا ہے کر لو۔ گل انگلی اٹھا کر وارن دے کر بولی۔ عاصم گل کی ہمت دیکھ فدا ہو گیا۔ گل کسی کے باپ سے نہیں ڈرتی تھی اور اوپر سے خون اور پرورش بھی ایسی تھی کہ وہ بہت پراعتماد تھی اور رضا کی بہن تھی، کہنے کو ستولی تھی لیکن وہی ہاؤ بھاؤ اور وہی خود اعتمادی۔ عاصم تو وہاں سے مسکرا کر چلا گیا اور گل بھی کڑے تیوروں سے عاصم کی گاڑی کو جاتا ہوا دیکھتی رہ گئی۔ 1 مہینے بعد رضا اپنے کمرے میں بیٹھا خاموشی سے صنم کی دیوار پر لگی تصویروں کو نہلا رہا تھا۔ کیا حال بنا لیا ہے دیکھو، صرف تمہاری یاد میں ایسا ہوا جا رہا ہے۔ تمہیں تو مجھ سے کوئی محبت نہیں تھی، بس میں ہی ایک پاگل تھا جو تم سے جبراً عشق کرتا رہا، لیکن کاش صنم تم میرا دل چیر کر دیکھ سکتی، اس میں تمہارے لیے، صرف تمہارے لیے محبت ہے۔ میرا جنون، شدت محبت، پاگل پن سب تم تک ہی تھے، لیکن تمہیں صرف میری محبت زبردستی لگتی تھی اور تم نے اپنے آقا جان کے لیے مجھے چھوڑ دیا تھا۔ اتنا برا نہیں تھا میں۔ خیر کوئی بات نہیں، انسان چاہے کہ کچھ بھی کر لے پر کسی کو خود سے زبردستی محبت نہیں کروا سکتا، اس لیے میں نے تمہیں جانے دیا
میں کمزور یا مجبور نہیں تھا، چاہتا تو تمہیں روک سکتا تھا۔ جب میں نے اپنے بابا کے سامنے تمہارا ہاتھ تھامنے میں کوئی جھجک محسوس نہیں کی، تب میں تمہیں کچھ بھی کر کے روک سکتا تھا، لیکن میں نے تمہیں جانے دیا، کیونکہ میں تمہیں روک تو لیتا پر تمہیں تب بھی میری مرضی لگتی اور تمہیں لگتا میں تم اور ہر بار کی طرح اس بار بھی اپنی مرضی مسلط کر رہا ہوں۔ البتہ تمہیں جانے دیا، اور اگر میرا عشق سچا ہے اور میرے دل کی طلب تم تک پہنچ کر تمہارے دل کو بھی جھنجھوڑ نہ دے، تب میں جانوں گا میری محبت بااثر ثابت ہوا ہے۔ رضا نے استرزا انداز میں ہنسا اور اپنے کٹے ہوئے ہاتھ کو دیکھنے لگا جو اس نے غصے میں شیشے میں ہاتھ مار لیا۔ رضا نے بے خودی سے صنم کی تصویر پر ہاتھ پھیرا اور اپنے بےتاب لبوں کو اس کی تصویر پر رکھ خود کو اس کی قربت میں محسوس کرنے لگا۔ آج مصباح کی ہلدی کی رسم تھی تو ساری تیاریاں وہاج ہاؤس میں کی گئی تھیں۔ وہاج ہاؤس پورا دلہن کی طرح سجا تھا، رنگ برنگے فانوس اور برقی کمکموں سے اور مہکتے پھولوں سے یہ ماحول کو سجا سنوار رہا تھا۔ ارسم اور مصباح دونوں ساتھ بیٹھے تھے، ہلدی کا رسم تھا اور دونوں گھر کے لوگ پیش تھے۔ گل اپنی ماؤں زرنور بیگم اور غزالہ بیگم کے ساتھ کھڑی تھی۔ عنایہ اپنے بھائی ارسم کے ساتھ بیٹھی اسے چھیڑ رہی تھی۔ سعیدہ بیگم اور بہار صاحب مہمانوں کے ساتھ لگے ہوئے تھے اور رضا ایک سائڈ ٹیبل پر بیٹھا فون پر بزی تھا۔ وہ صرف اپنے بابا مرتضیٰ صاحب کے زور پر یہاں آیا تھا۔ مصباح تو بہت ہی بیزاری سے سب کچھ دیکھ رہی تھی، اس کا دل تو کر رہا تھا وہ اٹھ کر بھاگ جائے۔ مصباح سادہ سا گلابی رنگ کا سلیو لیس سوٹ پہنے، جالی دار دوپٹہ ایک سائڈ رکھے وہ پھولوں کے زیورات پہنے سب کو فرسٹریشن سے دیکھ رہی تھی۔ واٹ دا ہیل، میرا تو ان سب فضول رسموں سے دل ہی اچاٹ ہے، دل کر رہا ہے بھاگ جاؤں یہاں سے، کوئی نہیں ہے بس تھوڑا اور برداشت کرنا ہے، پھر میں اور مہتاب ویسے بھی ہمیشہ کے لیے یہاں سے چلے جائیں گے اور ایک نئی دنیا بس آئیں گے۔ مصباح اپنی ہی سوچ میں غرق تھی جب عنایہ اس کے قریب آتی اسے دیکھ کر مسکرا کر بولی، بھابھی آپ ہمارے ساتھ چل رہی ہیں نا شاپنگ پر؟ نہیں، مصباح کڑواہٹ سے کہا تو عنایہ کی ہنسی یکدم غائب ہو گئی اور وہ وہاں سے چلی گئی۔ عنایہ کو تو ویسے بھی مصباح پسند نہیں تھی، پھر بھی وہ اپنے بھائی کی وجہ سے ہنس کر سب سے بات کر رہی تھی، ورنہ مصباح اور اس کے گھر والے تو سب کے سب ایک نمبر کے مغرور تھے اور کسی سے بھی سیدھے منہ بات نہیں کرتے تھے۔ گل بھی آئی اور زرنور بیگم کے ساتھ مصباح کو ہلدی گالوں پر لگانے لگی۔ پھر جب ارسم کی باری آئی تو گل ہاتھوں میں ہلدی لے کر ارسم کے گال میں ہلدی لگا کر تھال میں رکھے برفی کا ٹکڑا ارسم کے منہ میں رکھا اسے مبارکباد دینے لگی۔ تبھی ارسم نے گل کی طرف دیکھ آنکھ مارا تو گل نے زور سے اس کا گال کھینچ کر کہا، جیجو بہت شرارتی ہیں، ایک بار آپ کی شادی ہو جائے مصباح سے پھر آپ کو دن میں بھی چاند تارے دکھائیں گے۔ گل نے کہا۔ سارے لوگ ہنسنے لگے۔ ہاں، ارسم ایک اکلوتی سالی ہے۔ ارسم کے سارے دوست کھڑے تھے، وہ اس کی کھچائی کرنے لگے۔ ہاں جیجا جی، گل نے اپنا ناخن اس کے بازو میں گاڑ دیا تو ارسم اسے بس گھور کر رہ گیا۔ پھر گل لڑکیوں کے ساتھ آ کھڑی ہوئی۔ مرتضیٰ صاحب اور بہار صاحب مصباح کے سر پر پیار سے ہاتھ رکھ دعا دینے لگے۔ پھر رضا آیا اور ارسم کو انگلی سے چٹکی بھر ہلدی لگا کر سائڈ پر آ کر بیٹھ گیا۔ رضیہ کافی لیٹ سے آئی تھی۔ رضیہ بھی سب لوگوں کے ساتھ جا ملی اور ہنسی مذاق کرنے لگی۔ رضا نے رضیہ کو فل اگنور کر اپنے موبائل پر لگا رہا کیونکہ اسے رضیہ سے سخت چڑ ہو گئی تھی۔ سعیدہ بیگم کو کچھ یاد آیا تو وہ اوپر کی جانب دیکھنے لگی جہاں سے بالکنی صاف دکھ رہی تھی۔ وہاں اندھیرے میں کھڑا ایک حولا دکھ رہا تھا۔ وہ بھرپور انداز میں مسکرا دی تو صنم بھی بالکنی میں کھڑی۔ صنم کو ویسے بھی فنکشن میں آنے سے سعیدہ بیگم نے سختی سے منع کیا تھا کیونکہ پہلا بچہ تھا اور سعیدہ بیگم نہیں چاہتی تھی کہ وہ لوگوں کی بھیڑ میں آئے اور 10 لوگ 10 طرح کی باتیں کریں۔ اوپر سے ارسم نے بھی کہا تھا وہ گارڈن میں ہلدی کی رسم کر لے گا تو ارسم اپنی بالکنی سے کھڑے ہو کر سب دیکھ سکتی ہے۔
تو ثنا اپنی بالکونی سے کھڑے ہو کر سب دیکھ سکتی ہے، اور تو اور رضا اور مرتضیٰ صاحب اور بھی مہمان شریک تھے، اس لیے صنم کو سب سے دور رکھنا تھا۔ صنم یاد کرنے لگی جب ارسم اس کو بائی فورس اسے اپنے گھر لے آیا تھا۔ صنم اور تھرڈ پرسن کے پروف سے جہاں سائدہ بیگم اسے دیکھ بہت زیادہ چونک گئی تھی۔ ماما یہ صنم ہے، ارسم نے تعارف کروایا، لیکن سائدہ بیگم اسے اوپر سے نیچے تک دیکھتی ہی رہ گئی۔ صنم گھبرا سی گئی اور ارسم کے پیچھے چھپ گئی۔ عنایا اسی وقت یونیورسٹی سے تھک کر واپس آئی تھی۔ صنم کو جلجھے بالوں اور ملجلے کپڑوں میں دیکھ اس کی طرف آ گئی، جو ارسم کے پیچھے ڈری سہمی چھپنے کی کوشش کر رہی تھی۔ صنم بھائی صنم، اسے کیا ہوا ہے اور یہ ایسی کیوں دکھ رہی ہے؟ صنم میں عنایا ہوں، عین ہوں، مجھے پہچانو، ڈر کیوں رہی ہو؟ عنایا اسے کھینچ کر گلے سے لگا کر بولی، اور سائدہ بیگم تو پتھر کی بنی کھڑی تھی۔ ڈر کیوں رہی ہو؟ عنایا اسے کھینچ کر گلے سے لگا کر بولی، اور سائدہ بیگم تو پتھر کی بنی کھڑی تھی۔ عنایا اسے اندر لے جاؤ اور کچھ کھلاؤ پلاؤ، ابھی یہ اپنے حواسوں میں نہیں ہے۔ ارسم عنایا کو بولا تو عنایا اسے اپنے ساتھ اپنے کمرے میں لے گئی۔ صنم کے جانے کے بعد ارسم نے سائدہ بیگم کی طرف دیکھا، جو دھپ سے صوفے پر بیٹھ کر اپنی سوچوں میں گم تھی۔ ماما کیا ہوا؟ آپ کی تو طبیعت ٹھیک ہے نا؟ ارسم کو فکر ہونے لگی تھی، یہ لڑکی ایک دم تمہاری ماں سائمہ کی جیسی لگتی ہے، اتنی مشابہت، خدایا یقین نہیں آتا۔ ایک پل کو مجھے ایسا لگا جیسے وقت کی رفتار پیچھے چل رہی ہو اور سائمہ میرے سامنے کھڑی ہے، وہی چہرہ، وہی ہری آنکھیں اور وہی انداز۔ یہ لڑکی آخر کون ہے؟ کہیں تمہیں تمہاری سادگی تو نہیں مل گئی؟ ضرور میری بہن تمہیں مل گئی ہوگی۔ میں پورے یقین کامل کے ساتھ کہہ سکتی ہوں یہ سادگی ہے، وہی تمہاری بہن۔ وہ کوئی بھی انسان دیکھے گا تو یہی کہے گا وہ تمہاری بہن ہے۔ تم دونوں بالکل ایک جیسے دکھتے ہو۔ سائدہ بیگم آنکھ بند کر کے بولی، اور جب آنکھیں کھولی تو آنکھوں میں ماضی کے کربناک یادیں آنسو بہنے لگی۔ ارسم سائدہ بیگم کی طرف دیکھتے ہی رہ گیا، مطلب اس کے دل کی طرف سچی تھی۔ وہ جب بھی صنم کو دیکھتا تو اسے عجیب سا خالی پن محسوس ہوتا تھا۔ پھر بھی ایک ثبوت اور برتھ مارک جو سادگی کے بائیں بازو پر تھا، اگر وہ صنم کے بازو میں موجود ہوتا تو ارسم سمجھ جاتا کہ صنم ہی سادگی ہے۔ صنم کو عنایا نے بہت ہی بخوبی سنبھال لیا تھا۔ صنم کو بڑی مشکل سے اس نے کھانا کھلایا تھا اور اسے سلا دیا تھا۔ صنم سکون سے سو رہی تھی جب ارسم اس کے کمرے میں آیا اور عنایا کی طرف دیکھ کر بولا، عین اس کی دائیں بازو کی آستین کو فولڈ کر کے دیکھنا کہ وہاں کوئی نشان ہے کہ نہیں۔ عنایا نے ہنس کر کہا، آپ یہ مجھ سے پوچھ رہے ہیں جو صنم کی نس نس سے واقف ہے؟ میں بنا دے کے بتا سکتی ہوں کہ اس کے دائیں بازو میں ایک برتھ مارک ہے۔ یہ مجھے تب سے معلوم ہے جب کالج میں بلڈ ڈونیشن کیمپ لگا تھا۔ صنم نے بتایا کہ اس نے جب سے ہوش سنبھالا ہے وہ تب سے برتھ مارک اس کے بازو پر ہے۔ لیکن ایک منٹ، آپ کیوں پوچھ رہے ہیں؟ آپ کو کس نے بتایا کہ اس کے بازو پر برتھ مارک ہے؟ عنایا نے تجسس سے پوچھا۔ ارسم نے کچھ نہیں کہا اور صنم کو دیکھنے لگا، جو نصیبوں سے ہاری ہوئی لڑکی تھی اور جس کی حالت کافی نازک ہو رہی تھی۔ ارسم نے دل ہی دل میں رضا کو گالیاں دی اور سوچا کیا حالت کر دی ہے اس نے صنم کی، اور تو اور وہ ماں بھی بننے والی تھی۔ ارسم نے دونوں مٹھیوں کو کس لیا اور اپنی سلگتی ہوئی آنکھوں کو بند کر لیا، اور اگر اس کا بس چلتا تو وہ رضا کا خون کر دیتا جس نے صنم کی مجبوری کا فائدہ اٹھایا تھا۔ رضا سلطان، تمہارے لیے یہ بہت بڑی سزا ہے کہ تم اب پوری زندگی میری بہن کی شکل تک نہیں دیکھ پاؤ گے اور نہ ہی اپنے بچے سے مل پاؤ گے۔ ارسم نے سوچا اور کمرے سے نکل گیا۔ صنم کو جب ہوش آیا تو سائدہ بیگم نے اسے کلیجے سے لگا لیا اور انہوں نے اس کے برتھ نشان پر بوسہ دیا، کیونکہ ان کی سادگی انہیں واپس مل گئی تھی، جس کے لیے ارسم کئی سالوں سے پریشان تھا اور راتوں کو جاگا کرتا تھا، اتنا اپنا سکون برباد کر رکھا تھا، اور آج یوں نصیب نے اسے ان کی چوکھٹ پر واپس ان کی بیٹی کو لا کھڑا کر دیا تھا۔ صنم کو کسی نے کچھ نہیں بتایا، بس سب اس کا بہت خیال رکھنے لگے اور اس پر اپنا ولولانہ محبت لٹانے لگے۔ صنم کو بھی عزت کی چھت مل گئی تھی اور اپنی اپنائیت ارسم کو کے گھر والے اسے دیتے تھے اور اس کے سب ناز نخرے اٹھانے لگے تھے۔ صنم کو لگنے لگا تھا وہ اپنوں کے درمیان آ گئی ہے، پھر بھی اپنے آغا جان کو بھلا نہیں پائی تھی
اور اکثر ان کے نمبر پر کال لگاتی تھی، لیکن اب ان کا نمبر سوئچ آف جاتا تھا۔ اور صنم کو رضا کی بھی بہت یاد آتی تھی، لیکن اس نے کسی کو بتایا نہیں تھا۔ بیٹھی بیٹھائے اسے رضا کی بہت یاد آتی تھی، اور کبھی کبھار تو شدت سے دل بھی دھڑک اٹھتا تھا، جیسے اس کا دل بہت زخمی ہے اور کوئی بہت اسے پکار رہا ہے، لیکن اب وہ مڑ کر جا نہیں سکتی تھی اور سارے راستے بند ہیں۔ صنم یہی سب سوچ رہی تھی، اور وہ ایک پل کے لیے ساخت رہ گئی اور اپنے خیالوں کی دنیا سے لوٹ آئی، جب دو مضبوط ہاتھ سرسراتے ہوئے اس کے پیٹ پر بندھ گئے۔ صنم آج کل ڈھیلے ڈھالے میکسی ٹائپ لمبے لمبے فراک پہن رہی تھی۔ صنم بلکنی میں اندھارا کیے کھڑی تھی، پر جب اسے کسی کے جانی پہچانی کلوز کی خوشبو آئی اور رضا کا جان لیوا لمس اسے پوری شدت سے محسوس ہوا۔ وہ پلٹ نہیں پائی، کیونکہ ٹائنگون سے جان نکلتی محسوس ہو رہی تھی، اور وہ نیچے وسیع اور عزیز گارڈن کو دیکھنے لگی۔ آسم کی ہلدی کی رسم اب بھی دھوم دھام سے ہو رہی تھی، لیکن اب صنم کو کچھ دکھائی سنائی نہیں دے رہا تھا۔ صنم اندھیرے میں کھڑے ہو کر اس لیے کھڑی تھی کہ تاکہ کوئی اسے دیکھ نہ لے، لیکن وہ بھول گئی تھی رضا تھا جو آہٹ سے بھانپ جاتا تھا کہ کون آ رہا ہے۔ تب وہ اتنے بڑے گھر میں صنم کو 7 پردوں سے بھی ڈھونڈ نکالتا۔ چھوڑیں۔ صنم اس کا مضبوط ہاتھ ہٹانے کی تقدور میں تھی، بولی، چھوڑ ہی تو دیا ہے تمہیں۔ رضا ہاتھ ہٹا کر دور کھڑا ہو گیا تو صنم بھی پلٹی اور سوچنے لگی، اتنی جلدی رضا کو کیسے پتہ چل گیا کہ وہ یہاں ہے۔ صنم پلٹی تو دیکھا رضا بلیک 3 پیس سوٹ میں ہیوی ویئر میں کافی خطرناک لگ رہا تھا، لیکن اب صنم کو رضا کی عادت سی ہو چکی تھی۔ آپ یہاں کیسے؟ صنم بے جان ہوتی ہوئی بولی، گھبراؤ نہیں، تمہارے راستے سے ہٹ چکا ہوں، اور آج بھی تم سے یہ صرف کہنے آیا ہوں کہ میں رضیہ سے شادی کر رہا ہوں، اور بہت جلد تمہیں اس زبردستی کے رشتے سے آزاد کر دوں گا۔ کوشش کروں گا کہ آئندہ تمہارے راستے میں نہ آؤں اور نہ ہی تمہیں کبھی دیکھوں۔ اپنا خیال رکھنا۔ رضا پتریلے لہجے میں کہتا ہوا وہاں سے چلا گیا۔ صنم بس اس کی باتیں اور اسے ہی دیکھتی رہی، کتنا بدل گیا تھا۔ صنم اسے روکنا چاہتی تھی اور اس کے سینے سے لگ کر رونا چاہتی تھی، لیکن رضا کا یوں سردپن اور بدمزاجی دیکھ اس کی ہمت ہی نہیں ہوئی۔ رضا کے لفظ تکلیف دہ تھے، اور صنم اپنی دلی کیفیت کو خود سمجھنے کی کوشش کرنے لگی۔